Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul aqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli wazi'an min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin summa amin. Tafseer Surah Al Maidah, Raku number 11, Ayat number 78. لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَهَاوَنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. لعنت کی گئی. ایک ملعون عمل ایک قوم کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ نبیوں کے پیروکار قوموں کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ ان نبیوں نے اپنی پیروکاروں پر اپنی زبان سے لعنت کی. بنی اسرائیل سے جن لوگوں نے کفر کی راہ کو اختیار کیا ان پر داؤد علیہ السلام اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی زبان سے لعنت کی گئی. وجہ کیا ہے؟ آپ کو پتا ہے لعنت اللہ کی رحمت سے محرومی ہے. لعنت کردہ عمل کبیرہ گناہ ہے, انتہائی ناپسندیدہ اور ایک بہت بڑا گناہ, ملعون عمل. یہ کیا کس نے؟ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں انہوں نے اپنے ایک پیروکاروں اور قوم کے لوگوں پر لعنت کی. کیا ہے یہ لعنت کردہ عمل؟ کیونکہ وہ سرکش ہو گئے تھے. بما اسو, اللہ کی نافرمانی کرنا. وَقَانُوا يَعْتَدُونَ, اللہ کے حدود سے تجاوز کرنا. وَقَانُوا لَا يَتَنَاحَوْنَ عَمْ مُنْقَرٍ, اور وہ نہیں سے برے کاموں سے منقرات سے روکتے نہیں تھے. فَعَلُوهُ, وہ کرتے تھے. لَبِئْ سَمَا قَانُوا يَفْعَلُونَ, وہ بہت برا ہے جو وہ کرتے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کی زبان سے تین قوموں پر, اپنے دور کے عمل کے حوالے سے تین قوموں پر انہوں نے لعنت کی. اللہ کی نافرمانی, زیادتی, حد سے بڑھ جانا, اللہ کے حدود اور قیود اور احکامات, حلال حرام کے نیکی اور تصور سے بڑھ جانا, اور پھر منکرات سے نہ روکنا. معاشرے کے اندر امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر سے رک جانا کبیرہ گناہ ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے الفاظ ہمیں مختلف موقع پر ملتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں اپنی قوم کے لوگوں کو, پچھلی قوم کے یہود کے علماء کو کیسے کیسے الفاظ سے پکارتے ہیں, اے سانپو, اے سانپو, اے اندھے راہ بتانے والو. تو اس انداز میں اپنے دور کے علماء, جو یہود کے علماء ہیں جنہوں نے اپنے معاشرے کو برائی سے روکنا چھوڑ دیا تھا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں ایسے ایسے الفاظ سے پکارا کہ تم سانپ ہو, تم بدبخت ہو, تم نے اپنی قوم کو برائیوں سے روکنا اور بھلائیوں کی تاکید کرنی چھوڑ دی. اور تم پر بکثرت ایسے لوگ دیکھتے ہو جو اہل ایمان کے مقابلے میں کفار کی حمایت اور رفاقت کرتے ہیں, یقیناً بہت برا انجام ہے جس کی تیاری ان کے نفسوں نے ان کے لیے کی ہے. اللہ ان پر غضبناک ہو گیا اور وہ دائمی عذاب میں مبتلا ہونے والے ہیں. اگر فی الواقع یہ لوگ اللہ اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اس چیز کے ماننے والے ہوتے جو پیغمبر پر نازل ہوا ہے, تو کبھی اہل ایمان کے مقابلے میں کافروں کو اپنا رفیق نہ بناتے, مگر ان میں تو بیشتر لوگ اللہ کی اطاعت سے بالکل ہی نکل چکے ہیں. تم اہل ایمان کی عداوت میں سب سے زیادہ سخت یہود اور مشرکین کو پاؤ گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو متنبہ کر کے وارن کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے پیروکاروں میں سے سب سے زیادہ مخالفت کون کریں گے؟ یہود اور مشرکین. اور ایسے نظر آتا ہے, اگر آج کے حالات و سنیریو کا جائزہ بھی لیں تو آپ دیکھیں کہ جیو لابی,
ہندوز مشرکس جتنے انٹی اسلام ہیں اور جتنی مسلمانوں کی نفرت اور بغض اور کینے اور جتنی اسلام کے خلاف سازشیں کرنے والے ہیں وہ سارے کے سارے جیوز ہیں اور یہ قیامت تک کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے مسلمانوں کو یہود سے اور جیوز کے بغض اور کینے سے وارن کر دیا کہ تمہارے خلاف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پہ بھی سب سے زیادہ مخالفت کس نے کی تھی مشرکین مکہ اور مدینہ کے اندر یہود نے عیسائیوں کی طرف سے مخالفت نہیں آئی تھی آج بھی طریقہ کار ایسا ہے مسلمان اور اسلام کے خلاف جتنا یہودی کو دیکھیں گے آپ دیکھیں کہ یہودیوں نے جمع ہو کے وہ اسرائیل کی جو ریاست بنائی ہے اسرائیل کی جو جیو ریاست بنائی گئی ہے بیت المقدس کے حصول کے لیے اس کا مقصد بھی کیا ہے مسلم ورلڈ کو نقصان پہنچانا اور مسلم ورلڈ کے بالکل دل سینٹر کے اندر یہ اسرائیل کی ریاست جو بنی ہے یہ اس چیز کا قرآن کی اس آیت کی اعلانیہ جو ہے وہ اس کی گواہی دیتے والی ہے کہ مسلمانوں اور اسلام کی مخالفت میں سب سے بڑھ کر مشرکین اور یہود جو ہیں وہ زیادہ سرکردہ نظر آتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے لیے دوستی میں قریب ان لوگوں کو پاؤ گے جنہوں نے کہا کہ ہم عیسائی ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں عبادت گزار عالم اور تارک الدنیا فقیر پائے جاتے ہیں اور ان میں غرور نفس نہیں جب وہ اس کلام کو سنتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے تو تم دیکھتے ہو کہ حق شناسی کے اثر سے ان کی آنکھیں آنسوں سے تر ہو جاتی ہیں وہ بول اٹھتے ہیں پروردگار ہم ایمان لائے ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے اور وہ کہتے ہیں آخر کیوں نہ ہم ایمان لائیں اللہ پر اور جو حق ہمارے پاس آ گیا اسے کیوں نہ مان لیں جبکہ ہم اس بات کی خواہش رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں صالح لوگوں میں شامل کرے گا ان کی اس کال کی وجہ سے اللہ نے ان کو ایسی جنتیں عطا کی جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے یہ جزا ہے نیک رویہ کرنے والوں کے لیے رہے وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کر دیا انہیں جھٹلایا تو وہ جہنم کے مستحق ہوں گے اللہم اجرنا من النار اہل کتاب میں سے عیسائیوں کے ایک گروہ کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ جب ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وحی کی آیات محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والا کلام سنایا گیا تو انہوں نے اس کی حقانیت اور اس کے حق ہونے کو پہچانا اور پہچانا کیسے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور آنسو ایسے بہے کہ ان کا دل بدل گیا اور وہ اس کلام پر ایمان لے آئے یہ آیات کس کے لیے اور کس پس منظر میں نازل کی گئی ہجرت حبشہ کے پس منظر میں حبشہ کے عیسائی حکمران نجاشی کی حق شناسی کے لیے یہ آیات نازل کی گئی واقعہ کیا تھا آپ کو پتا ہے کہ مکی دور میں مسلمانوں کا وہ گروہ جو مکہ کے اندر ایمان لے آیا تھا وہ مشرکین مکہ کی ظلم زیادتی عقوبتوں پرسیکیوشنز اور ٹارچرز کا شکار تھا اب جب مسلمانوں کی اذیتیں اور یہ تکلیفیں حد سے زیادہ بڑھنے لگیں اور مشرکین اپنے کینے میں بہت زیادہ سرگرم ہو گئے تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مکہ کے مسلمانوں کو یہ تجویز ارشاد فرمائی کہ اپنے ایمان کی سلامتی اور اپنے دین کی حفاظت کے لیے تم حبشہ کے علاقے میں ہجرت کر جاؤ حبشہ بنیادی طور پر عیسائیوں کی ایک ریاست تھی اصل میں یہ وہی تفسیر ہے جو پیچھے بتائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کی مخالفت میں یہودی زیادہ سخت ہیں اور عیسائی ذرا کم ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے مسلمانوں کو یہ کہا کہ تم حبشہ کے عیسائی ریاست میں ہجرت کر جاؤ اور ساتھ آپ نے وجہ بھی بتائی آپ نے وجہ یہ بتائی کہ وہاں کا حکمران کون تھا نجاشی وہاں کا حکمران عادل ہے مجھے امید ہے کہ تمہیں امن سے رہنے دے گا عادل حکمران ایک ایسا فرد ہے جو زمین ہی نہیں انسانیت کے لیے بھی مفید ہوا کرتا ہے اور کیا ہے درجہ حدیث میں آتا ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا تو اس کے سائے میں جو سات خوش نصیب ہوں گے ان میں سے پہلا کون ہے عادل حکمران تو
نجاشی کے لیے آپ نے یہ فرمایا کہ وہ عادل حکمران ہے اس علاقے کا. یاد رکھیے گا جس علاقے کے حکمران عادل کو جاتے ہیں اس سرزمین کے سب لوگ اس عدل سے فیض پاتے ہیں, بلکہ ارد گرد گرد و پیش کے علاقوں کے لوگ بھی اس کے عدل سے فیض پاتے ہیں. عدل چیز ہی ایسی ہے. اللہ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں عدل کرنے, زندگی کے ہر معاملے میں عدل کو قائم رکھنے, اور اللہ اس معاشرے میں بھی عدل کے استحکام کے لیے اپنی کوششیں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ عادل حکمران تھا نجاشی, جس کی حکومت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ہجرت کر کے جانے کی تاکید فرمائی. ہجرت حبشہ دو مرحلوں میں ہوئی, پہلے اور پھر اس کے بعد ایک مزید نفری جو ہے وہ پھر دوسری دفعہ جاتی ہے. انشاءاللہ اس کی وضاحت میں پھر کہیں اور کروں گی, لیکن بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں میں سے یہ پہلی ہجرت تھی, اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر بن ابو طالب جو ہیں اس سارے کے سارے گروہ کے رہنما اور لیڈر بھی تھے, اور اس میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی بھی شامل تھیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان اور ان کی زوجہ محترمہ کی ہجرت کے بعد فرمایا تھا کہ یہ میری امت میں سے وہ پہلا جوڑا ہے جس نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی. اس سے پہلے حضرت ابراہیم اور حضرت لوط علیہ السلام کے جوڑے راہ اللہ ہجرت کر چکے تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے یہ پہلا جوڑا تھا جس نے اللہ کی خاطر, ایمان کی سلامتی کی خاطر میاں بیوی دونوں نے ہجرت کی. اور یہ کون تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے گھر کے افراد. اپنی بیٹی ذاتی نمونہ ہر جگہ نظر آتا ہے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل خانہ کی طرف سے. بہرحال اب جب یہ چھوٹا سا گروہ مسلمانوں کا یہ ہجرت کر کے حبشہ لے گئے, اور پھر اس کے بعد دوسرا ایک گروہ مزید ہجرت کیا, تو ہوا یہ کہ جب ہجرت حبشہ ہوئی تو کافر وہ جو مسلمانوں کے اتنے مخالف تھے, تقریباً ہر گھر میں سے, مکہ کے ہر گھر میں سے کوئی نہ کوئی فرد ہجرت کر گیا. کسی کی بیٹی چلی گئی, کسی کا بیٹا چلا گیا, کسی کا بھائی چلا گیا, کسی کا باپ چلا گیا, ہر گھر جو ہے وہ افیکٹ ہوا اس ہجرت سے. اب جب ہر گھر میں کوئی نہ کوئی ہجرت کر گیا, اور اتنا بڑا سنیریو کہ مکہ کا ہر گھر سٹرائک ہو گیا اس ہجرت سے, تو مشرکین مکہ نے اپنا ایک چھوٹا سا دستہ تیار کیا, ایک وفد سا بنایا, اور ان کو ان مہاجرین حبشہ کے پیچھے روانہ کر دیا. یہ مشرکین مکہ کا وفد نجاشی کے دربار میں حاضر ہوئے, اور انہوں نے نجاشی کو مخاطب ہو کر یہ کہا کہ دیکھو, ہماری بستی کے کچھ لونڈے, ہماری بستی میں سے کچھ لونڈے ہمارے آبائی دین سے مرتد ہو کر اپنی جان بچا کر تمہارے علاقے میں آ گئے ہیں. تم سے گزارش ہے کہ تم انہیں واپس ہمارے حوالے کر دو. یعنی ہمارے ملزم ہیں, ہمارے آبائی دین کے مرتد ہیں, ہمارے دین سے پھرے ہیں, ہماری بستی میں فتنہ فساد کیا ہے, اور جب ہمارا خوف آئے تو ہمارے علاقوں سے یہ لونڈے بھاگ کر تمہارے علاقے میں آ گئے, اور کیا امکان دکھایا کہ اب تمہارے بستی میں رہیں گے تو تمہارے بستی میں بھی تمہارے دین میں فتور اور فساد پیدا کریں گے, لہٰذا تم انہیں ہمارے حوالے کر دو. عادل تھا نا نجاشی, کسی ایک کی رائے کو نہیں سنا, اور کسی ایک پارٹی یا ایک لابی کی رائے سننے کے بعد اپنی رائے قائم نہیں کی. عدل کا یہی تقاضا ہے, عدل کا یہی تقاضا ہے کہ اپنی رائے, اپنا فیصلہ حتمی معاملے تک پہنچنے سے پہلے آرا سب سے لی جائے, بات سب کی سنی جائے, اور تحقیق ہر جگہ کی جائے. تو گویا اس عادل حکمران نے کیا کیا, اس نے کہا کہ میں تمہاری بات ایسے نہیں مانوں گا, میرے خطے میں آئے ہوئے لوگوں کو میں ایسے تمہارے حوالے نہیں کروں گا, تم ان کے اوپر جو مرضی کہتے رہو, میں پہلے ان کو بلاؤں گا. مسلمانوں کے گروہ میں سے کو پیغام دیا گیا, ان مہاجروں کو پیغام دیا گیا, اور مسلمانوں نے اپنی مشاورت کے ساتھ حضرت جعفر بن ابو طالب ان کو مشترکہ طور پر اپنا لیڈر جو ہے وہ تجویز کر کے ان کو نجاشی کے سامنے بھیج دیا. نجاشی نے حضرت جعفر سے ان کے بارے میں پوچھا کہ تم کون ہو, تمہارا دین کیا ہے, یہ کیا کیفیت ہے, یہ تمہارے بارے میں یہ ساری رداد کہہ رہے ہیں, تم بتاؤ تمہارا کیا معاملہ ہے. تو یہاں پر نجاشی کے دربار میں کھڑے ہو کر حضرت جعفر نے بہت افیکٹو سا ایک خطبہ دیا, اور یہ بہت مشہور ہے, اور اس نے نجاشی کا دل بھی بدلا تھا.
حضرت جعفر بن ابو طالب نے بہت افیکٹیو طریقے سے, میں اگر آپ کو جامعیت سے اس کا خلاصہ بتا دوں, انہوں نے پہلے اپنے قبل اسلام کے حالات بتائے کہ ہمارا حال یہ تھا کہ ہم برخانہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے, ہم شراب پیتے تھے, ہم جوا کھیلتے تھے, ہم اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے, ہم اپنے بھائیوں کا خون بہاتے تھے, مطلب اپنی ساری برائیوں کا تذکرہ کیا جو نبوت سے پہلے کی تھی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, جیسے قرآن میں آتا ہے نا, لقد من اللہ علی المؤمنین, پھر اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہم میں ایک نبی بھیجا جو ہمیں یہ بتاتا ہے. اور پھر حضرت جعفر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ساری تعلیمات کہ بتوں کی پرستش نہ کرو, جھوٹ نہ بولو, بے حیائی, قتل, راہزنی, ڈکیتی, شراب, یہ ساری چیزیں اس نے ہمیں بتائیں. جب نجاشی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ چارٹر, جو بالکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے مماثلت رکھتا تھا, اس نے یہ سنا تو اس نے کہا کہ جاؤ میرے علاقے میں امن سے رہو, اور مشرکین مکہ کو انکار کر دیا کہ ان کو میں تمہارے ہاتھ نہیں دوں گا. مشرکین مکہ کا وفد تو یہ ٹھان کے گیا تھا کہ مہاجرین کو واپس لے کے آنا ہے, اگلے دن پھر فتنہ دیا. انہوں نے پھر مشاورت کی مشرکین کے وفد نے, اور انہوں نے جا کے نجاشی کو کہا کہ اچھا تم نے ان کی باتیں سنی اور مروب ہو گئے, تو اب تم ان سے پوچھو, ان کو ذرا بلاؤ اور ان سے پوچھو کہ یہ تمہارے نبی اور تمہارے نبی کی والدہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. یعنی ڈائریکٹلی اب ان کے دین پر جو چیز ہٹ کرنی تھی وہ پوچھی. اس عادل حکمران نے, نجاشی نے پھر اگلے دن حضرت جعفر بن ابو طالب کو بلایا اور پھر مشاورت کی گئی. نجاشی نے ان سے پوچھا کہ بتاؤ تم ہمارے نبی اور ان کی والدہ کے بارے میں کیا کہتے ہو. عیسائیوں کا تو عقیدہ تثلیث تھا نا, تین خداؤں کا تصور, حضرت مریم, اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ, ان کو تین خدا کہتے تھے. اب جب یہ سوال کیا گیا تو صحابہ اکرام کے درمیان کچھ ڈفرنس آف اپینین کہ اب یہاں پہ حق کیسے کہا جائے, کیونکہ ظاہر ہے جو حق کہا جائے گا وہ عیسائیوں کے تصورات اور عقیدے سے برخلاف ہوگا. لیکن بہرکیف مشاورت سے یہی فیصلہ ہوا کہ حق بہرحال حق ہے اور اللعلان حق ہی کہا جائے گا. سورہ مریم کی آیات کی تلاوت حضرت جعفر بن ابی طالب نے کی, اور روایات سے پتا چلتا ہے کہ حضرت جعفر بن ابی طالب سورہ مریم کی آیات کی تلاوت کرتے جا رہے تھے. اور یہی جو قرآن کی آیت ہے کہ وہ جو اللہ کا کلام جو سنا تو حق شناسی پر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے, اور انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے. نجاشی ان آیات کو سن رہا تھا اور راوی کہتے ہیں کہ اس کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑی جاری تھی, اس کی داڑھی تر ہو گئی. اب پھر اس نے کہا کہ میں ایمان لے آیا. اور جب جعفر بن ابی طالب نے سورہ مریم کی آیات جو کہ تعارف کے حوالے سے تھی, جو قرآن میں عقیدہ بتایا گیا حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کے حوالے سے, آیات کی تکمیل ہوئی تو نجاشی نے, راوی کہتے ہیں کہ ایک تنکا اٹھایا, زمین سے ایک تنکا اٹھایا, اور جو محفل میں اس جگہ پہ نشست میں جو علماء بیٹھے ہوئے تھے عیسائیوں کے, ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ خدا کی قسم عیسیٰ ابن مریم نہ اس سے کچھ زیادہ تھے نہ کم تھے. گویا سورہ مریم کی آیات کی جو حقانیت تھی اس کو تسلیم کر لیا. اس پر جو علماء تھے سارے کے سارے عیسائیوں کے علماء, چونکہ سورہ مریم کی آیات ان کے عقیدے کے بالکل برخلاف بات کر رہی تھی, تو انہوں نے اس چیز کو بہت ناپسند کیا اور بہت سخت سست کہا نجاشی کو. لیکن وہ غصے ہوتے ہوئے نکل گئے اور نجاشی اپنے سٹانس پر جمع رہا, اور نجاشی نے مشرکین مکہ کو صاف ٹھوک کر جواب دے دیا کہ میں ان حق پرستوں کو یہاں پر رہنے کی اجازت دیتا ہوں, اور مشرکین مکہ اپنا سامو لے کر واپس آ گئے. تو لہٰذا یہ وہ نجاشی کا ایمان لانے کا تذکرہ ہے جس میں آپ پڑھیں کیا کرتے ہیں جب وہ اس کلام کو سنتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے, تو تم دیکھتے ہو کہ حق شناسی کے اثر سے ان کی آنکھوں سے آنسو تر ہو جاتے ہیں, وہ بول اٹھتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں, ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے. نجاشی اکثر روایات میں تو یہی پتہ چلتا ہے کہ ایمان لے آیا تھا, ایمان قبول کر لیا تھا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر نہیں ہوا تھا, نہ مکی دور میں نہ مدنی دور میں.
ایمان قبول کرنے کا حوالہ کس طرح پتا چلتا ہے؟ ایک تو نجاشی کے ایمان کے قبولیت کا تذکرہ اس ساتویں سپارے کی امیجیٹ شروع والی آیات سے پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے آیات سنی تو اس نے کہا کہ ہم ایمان لائیں اور ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لیں اور ہم ایمان کیوں نہ لائیں جب ہم تک حق آ گیا۔ قرآن کی آیات اس بات کی گواہ ہیں کہ نجاشی ایمان لایا تھا، لیکن حیاتِ طیبہ میں نجاشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر نہیں ہوا تھا۔ لیکن تیسری بات جو ہمیں تاریخ سے پتا چلتی ہے، نجاشی کی وفات کی خبر ملتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کا غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھایا تھا، گویا اس کے ایمان لانے کا تذکرہ واضح طور پر موجود ہے۔ اور پھر اس میں، ان آیات میں، اللہ کے پسندیدہ بندے جن کے اندر غرور نفس نہیں، جو ضدی نہیں، جو ڈھیٹ نہیں، جو متکبر نہیں، جو سرکش نہیں، اللہ کے پسندیدہ بندے، حق پرستوں کی صفت بھی بتائی جا رہی، صاحب ایمان کی صفت بتائی جا رہی، وہ شخص جس کو ایمان نصیب ہونا ہے اس کے رویے دکھائے جا رہے ہیں۔ قرآن سے ایمان جس کو نصیب ہوتا ہے اس کے اندر کیا نہیں ہوتا اور کیا ہوتا ہے؟ قرآن سے ایمان کس کو ملے گا؟ جس کے اندر غرور نفس نہیں، جس کے اندر تکبر نہیں۔ یاد رکھیے گا، تکبر جب دلوں میں آ جائے گا تو وہ ایمان میں رکاوٹ اور خلل انداز ہو جاتا ہے۔ کیا خیال ہے، ابو جہل میں غرور اور تکبر ہی تو تھا؟ اور پھر یہ تکبر ہی ابو جہل، یہ مکہ کے تھوڑے سے جو پڑھے لکھے لوگ تھے ان میں سے تھا ابو جہل، لیکن ایمان سے محروم رہا تھا۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب شب معراج سے واپس پلٹتے ہیں تو سب سے پہلے خبر کس کو دیتی ہے؟ ابو جہل کو۔ اس کے باوجود بھی ایمان سے محروم رہا، قرآن کو سنتا تھا، اثر ہوتا تھا، لیکن ایمان سے محروم رہا۔ کیوں؟ کیونکہ تکبر بہت تھا۔ قرآن سے ایمان چاہتے ہیں تو دلوں میں سے تکبر کو نکالنا ہے۔ اللہ کے بندے بننا چاہتے ہیں تو شیطان کے اس تکبرانہ انداز کو اپنے سے نکال کر عاجزی اور انکساری کا طریقہ اپنانا ہے۔ اچھا، پھر صاحب ایمان کا رویہ کیا ہے؟ جب قرآن کو سنتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ حق کو پہچان لیتے ہیں۔ حق کو پہچان کر کیفیت کیا ہوتی ہے؟ وجلت قلوبہم، ان کے دل لرزتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو بہ جاتے ہیں، اور قرآن کو سننے کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں، ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین۔ یہ کہنا صاحب ایمان کا رویہ ہے۔ اعلان کیجئے، ربنا اننا آمنا، ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین۔ اللہ ہمیں بھی اس صفت سے متصف کر دے کہ ہم قرآن پڑھیں، ہم اس کو مانیں، اس کی مانیں، تو اپنی بڑی برکت اور رحمت سے ہمارا نام گواہوں میں لکھ لے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، پاک چیزیں جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں انہیں حرام نہ کرو اور حد سے تجاوز نہ کرو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو زیادتی کرنے والے سخت ناپسند ہیں۔ جو کچھ حلال اور طیب رزق اللہ نے تمہیں دیا ہے اس کو کھاؤ اور اس کی نافرمانی سے بچتے رہو جس پر تم ایمان لاتے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار رزق حلال کھانے کی تاکید، حلال اور طیب کھانے کی تاکید کی ہے۔ حلال کا مطلب وہ ساری کی ساری چیزیں جو حرام کردہ فہرست سے ہٹ کر ہیں۔ اللہ کے حرام کردہ چیزیں پرندے ہیں، جانور ہیں، مشروبات ہیں، جو چیزیں حرام ہیں وہ نہ کھاؤ۔ اور پھر حلال رزق کا مطلب رزق حرام، قصب حرام نہ کھاؤ۔ اور پھر طیب کا مطلب پاک صاف ستری چیزیں کھاؤ، گندی گلی سڑی متعفن بدبودار چیزیں نہ کھاؤ۔ کھانے پینے کے حوالے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ واضح طور پر یہ باتیں بار بار کہتا ہے کہ تمہارا رزق حلال ہونا چاہیے، قصب حلال ہونا چاہیے، انکم حلال ہونی چاہیے، وہ اللہ کی حلال کردہ کیٹیگری کے دائرے کے اندر ہونی چاہیے، اور پھر اس میں سے بھی وہ گندی گلی سڑی نہیں، پاک صاف ستری ہونی چاہیے۔ بار بار واضح کیا گیا، لیکن آج ایک اور بات سمجھائی جا رہی ہے کہ جہاں تمہیں حرام سے اجتناب کرنا ہے وہاں ایک اور چیز یاد رکھنی ہے، خود سے خود حلال چیزوں کو اپنے لیے حرام بھی نہیں کرنا۔ جہاں حرام کو حلال نہیں کرنا،
اور جہاں حرام کو حلال کرنا ناپسندیدہ ہے وہیں حلال کو حرام کرنا بھی ناپسندیدہ ہے۔ یہ واضح طور پر پلے سے باندھ لیجئے کہ حلت اور حرمت، حرام کرنا اور حلال کرنا، یہ اختیار صرف میرے رب کے پاس ہے۔ وہ خالق مالک رازق رب، یہ اختیار حلت اور حرمت کا اختیار اس نے صرف اپنے پاس رکھا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شہد کو اپنے لیے حرام کیا تھا، وہ ازواج مطہرات کا قصہ انشاءاللہ اس سورۃ تحریم میں وضاحت سے بات ہوگی، تو اللہ نے فوراً فرما دیا تھا لما تحرم ما حل اللہ لک، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے لیے وہ چیز حرام کیوں کر دی جو ہم نے آپ کے لیے حلال کی۔ تو نہ ہی کوئی اللہ کا بندہ حرام کو حلال کر سکتا ہے، اور at the same time نہ ہی حلال کو اپنے لیے حرام کر سکتا ہے۔ حلال اور حرام کا مجاز صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے، اور جتنا پسند جتنا ناپسند اللہ کے حرام کو حلال کرنا ہے، اتنا ہی ناپسند اللہ کے حلال کو حرام کرنا ہے۔ وہ واقعہ آتا ہے نا کہ صحابہ اکرام نے، حالانکہ نیت ان کی تقویٰ کی تھی، حالانکہ نیکی اور ایمان کے اضافے کے حصول میں یہ کام کیا، لیکن صحابہ اکرام دو تین ساتھی تھے، انہوں نے آپس میں مشاورت کی اور انہوں نے کیا ڈیسائیڈ کیا، انہوں نے کہا کہ اب ہم لگاتار روزے رکھیں گے، اور ہم ساری ساری رات سوئیں گے نہیں، اور پھر ہم اپنے ازواجی معاملات کو بھی جو ہے اس سے بھی اجتناب کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ خبر پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور آپ نے فرمایا مجھے ایسی باتوں کا حکم نہیں دیا گیا، مجھے ایسی باتوں کا حکم نہیں دیا گیا، تمہارے نفس کے بھی تم پر حق ہیں، تمہاری آنکھ کے بھی تم پر حق ہیں، تمہارے جسم کے بھی تم پر حق ہیں، اور تمہاری بیوی کے بھی تم پر حق ہیں، روزہ بھی رکھو اور افطار بھی کرو، راتوں کو قیام بھی کرو اور سو بھی، مجھے دیکھو میں سوتا بھی ہوں، قیام بھی کرتا ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، نہیں بھی رکھتا، گوشت بھی کھاتا ہوں اور گھی بھی، پس جو میرے طریقے کو پسند نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور پھر آپ نے مزید فرمایا یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ انہوں نے عورتوں کو اچھے کھانے، خوشبو، نیند اور دنیا کی لذتوں کو اپنے لیے حرام کر لیا ہے۔ مطلب یاد رکھیے گا، ہمارے دین میں رہبانیت کا ترک دنیا کا تصور نہیں ہے، دنیا کو ترک کر کے تارک دنیا، فقیر، راہب، پادری، درویش، اللہ لوگ بن جانا، یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے۔ نہ ترک دنیا ہے نہ غرق دنیا ہے، اسی دنیا میں رہنا ہے، اسی دنیا کی نعمتوں کو آزمائش سمجھ کے ان کو رب پسند طریقے اور رب کے راستے میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانا ہے۔ بھاگ جانا تو پرچے میں سے واک آؤٹ کر جانا ہے، بھاگنا شریعت کا طریقہ نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، انہوں نے عورتوں کو اچھے کھانے کو، خوشبو کو، نیند کو، دنیا کی لذتوں کو اپنے لیے حرام کر دیا ہے، میں نے تو تمہیں یہ تعلیم نہیں دی، میں نے تو تمہیں یہ تعلیم نہیں دی کہ تم راہب اور پادری بن جاؤ۔ وہ جو عیسائیوں میں رہبانیت ہے نا، وہ ننز بن جاتی ہیں، نکاح نہیں کرتے، شادیاں نہیں کرتے، کھاتے نہیں اچھا، بس صرف سفید جوڑا پہنتے ہیں، تو وہ یہ تصور۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے تو تمہیں یہ نہیں کہا کہ تم راہب اور پادری بن جاؤ، میری دین میں نہ عورتوں سے نہ گوشت سے اجتناب ہے اور نہ ہی گوشہ نشینی ہے، دین اسلام میں گوشہ نشینی کا تصور نہیں ہے۔ ضبط نفس کے لیے میرے ہاں روزہ ہے۔ سیلف کنٹرول سیکھنا چاہتے ہو تو دنیا سے بھاگنا نہیں ہے، یہی رہو اور روزے سیکھو۔ ضبط نفس کے لیے میرے ہاں روزہ ہے، اور رہبانیت کے سارے فائدے یہاں جہاد سے ملتے ہیں، یہ ہے میرا دین، بڑا خوبصورت ہے۔
ضبط نفس کے لیے یہاں روزہ ہے اور رہبانیت کے سارے فائدے یہاں جہاد سے ملتے ہیں. اب آپ نے فرمایا کہ اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، حج کرو، عمرہ کرو، نماز قائم کرو، زکاة دو، رمضان کی روزے رکھو. تم سے پہلے لوگ اس لیے ہلاک ہوئے کہ انہوں نے اپنے اوپر سختی کر لی، اور انہی کے بقایا ہیں جو خانقاہوں میں نظر آتے ہیں. تو تم اپنے اوپر وہ سختی نہ کرو. حلال چیزوں کو حرام کرنا یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے. ان چیزوں کے اندر رہنا ہے، دنیا کی آزمائشوں میں رہنا ہے، ان کو استعمال کرنا ہے رب پسند طریقے سے اور رب کے راستے میں، تاکہ یہی کیا بن جائیں، باقیات و صالحات بن جائیں، صدقہ جاریہ بن جائیں. ان کو چھوڑ کر، ان کو واک آؤٹ کرنے کا طریقہ، رہبانیت کا طریقہ میرے دین کا مزاج نہیں، اسلام کے مزاج کے برخلاف ہے. تم لوگ جب محمل قسمیں کھا لیتے ہو، اللہ اس پر گرفت نہیں کرتا. سورہ بقرہ میں بھی ہم نے یہ موضوع پڑھا، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہاری مومل قسموں میں تمہیں نہیں پکڑتا نا. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کئی دفعہ، پارٹ آف سپیچ کے تحت ہی قسمیں کھائی جاتی ہیں، تلا واللہ، عرب تو بہت ہی کھاتے تھے نا، اور گفتگو میں ہی مومل لغو قسمیں. تو اللہ نے فرمایا جو تم مومل لغو قسمیں کھاتے ہو نا، اس پہ اللہ تمہیں نہیں پکڑے گا. یہ تم اپنی گفتگو کے انداز میں کھا لیتے ہو نا، لیکن جو قسم تم کسی وعدے کے لیے، کسی معاہدے کے لیے، کسی پیکٹ کے لیے، کسی چیز کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھا کر بات کرتے ہو، اس پر تمہاری پکڑ ہے اگر تم اس کو توڑتے ہو تو. مگر جو قسمیں تم جان بوجھ کر کھاتے ہو، وہ ان پر ضرور تمہارا مواخذہ کرے گا. ایسی قسم توڑنے کا کفارہ یہ کہ 10 مسکینوں کو اوسط درجے کا کھانا کھلاؤ جو تم اپنے بال بچوں کو کھلاتے ہو، یا انہیں کپڑے پہناؤ، یعنی 10 کو کپڑے پہناؤ، یا ایک غلام آزاد کرو، اور جو اس کی استطاعت نہیں رکھتا ہوگا وہ 3 دن تک روزے رکھے گا. یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسم کھا کر توڑ دو. اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو، اس طرح اللہ اپنے احکامات تمہارے لیے واضح کرتا ہے، شاید یہ کہ تم شکر ادا کرو. لہذا یہاں پر اب قسموں کا مواخذہ اور قسم کا کفارہ بتایا جا رہا ہے. قسم توڑنے کا کفارہ کیوں بتایا جا رہا ہے؟ کہ قسم توڑنے کا جواز اور لچک موجود ہے. دو حوالوں سے، ایک تو ایک انسان بشر ہے، بشری تقاضوں پر بھول چوک ہو گئی، قسم کھانے کے بعد توڑ دیا تو کفارہ دیا جائے گا، اور دوسرا حدیث کے اس تعلیم کے حوالے سے کہ انسان بس اوقات ایموشنل ہو کر، غصے میں آ کر، ٹیمپرمنٹلی یا لا علمی کی وجہ سے بس اوقات، یا بشری تقاضوں کی وجہ سے بنیادی طور پر بس اوقات کبھی کبھی نیکی کے کام کو چھوڑنے یا گناہ کے کام کو کرنے کی قسم کھا لیتا ہے. نیکی کے کام کو چھوڑنے یا گناہ کے کام کو کرنے کی قسم کھاتا ہے، تو پھر ایسے حالات میں کیا کرنا ہے؟ میرا دین بہت ہی مکمل ہے اور اس کی تکمیل حدیث ہی تو کرتی ہے. آپ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص، جب تم میں سے کوئی شخص نیکی کو چھوڑنے اور گناہ کے کام کو کرنے کی قسم کھائے، تو اسے چاہیے کہ اپنی قسم کو توڑ دے، نیکی کرتا رہے اور گناہ سے بچا رہے. مثلا بس اوقات غصے میں آ کے ایک بہن دوسری بہن کے ساتھ کچھ خفگی کا معاملہ ہوا، کچھ اونچ نیچ ہوئی، اور وہ قسم کھا لے، خدا کی قسم اب تمہارے گھر نہیں آؤں گی. ایک بہن نے دوسری بہن کے گھر نہ جانے کی قسم کھا لی. یہ کیا ہے؟ کون سی چیز کی قسم ہے؟ قطع رحمی کی قسم ہے. ایک شوہر نے بیوی کو کچھ دیر خرچہ کم دیا اور بیوی نے قسم کھا لی، بس آج کے بعد سے میں تمہاری شکل نہیں دیکھوں گی. ہاں، خفگی کی قسم، ناشکری کا طریقہ، میں نے تمہارے پیسوں کو ہاتھ ہی نہیں لگانا. مطلب یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کیا ہیں؟ یہ گناہ کی قسمیں ہیں، نیکی کے کام کو چھوڑنے کی قسمیں ہیں. ایسی قسم کھا لینے پر اس قسم کو پورا کرنے کی بجائے حدیث میں مشورہ ہے، قسم توڑو، کفارہ ادا کرو اور اپنا نیکی کا کام جاری رکھو، اور گناہ کی قسم اگر کھائی ہے تو گناہ کو بچ جاؤ.
اور یہ کفارہ کیوں ہے؟ تاکہ یہ احساس آ جائے، حساسیت آ جائے کہ ہلکے ہو کے ایسے ہی قسمیں کھا کھا کے پھر توڑتے نہیں رہنا، اگر قسم کھاؤ گے اور پھر توڑو گے تو آگے سے تمہیں پینلٹی اور کوئی نہ کوئی اس کی سزا بھرنی پڑے گی۔ تو لہٰذا کثرت سے قسمیں کھانے سے روکنے اور قسموں کی سینکٹیٹی کو مینٹین کرنے کے لیے اس کو توڑنے پر کفارہ رکھا گیا۔ ہمارے دین کے احکامات میں بہت ہی حکمت ہے۔ کفارہ کتنا ہے قسم کو توڑنے کا؟ 10 مسکینوں کو اوسط درجے کا، ایوریج جو ہم اپنے گھروں میں کھاتے ہیں 10 مسکینوں کو۔ یہ 10 مسکینوں کو اکٹھا بھی کھلایا جا سکتا ہے، سنگل نشست میں بھی کھلایا جا سکتا ہے، ایک ہی کو 10 دن بھی کھلایا جا سکتا ہے، بٹ اٹ ہیز ٹو بی ایوریج مڈل کلاس اسٹینڈرڈ۔ اور پھر 10 مسکینوں کو کپڑے پہنانے، جو جس قسم کا ایک ایوریج مڈل کلاس اسٹینڈرڈ ہے پہننے اوڑھنے کا، جیسے ہم اپنے گھر والوں کو اوسط درجے کے کپڑے پہناتے ہیں ویسے 10 لوگوں کو کپڑے پہنانے، اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر 10 روزے رکھنے اور یہاں غلام آزاد کرنا۔ آپ دیکھیں کہ شریعت میں جو کفارہ ہوتا ہے نا وہ ایک نہیں ہوتا، ملٹی فیرس آپشنز آ جاتی ہیں۔ آپ کوئی شخص مالدار ہے تو وہ کھلا دے گا، کسی کے پاس کپڑے پہنے ہوئے تو وہ کپڑے پہنا دے گا، اور کوئی اتنی مالی استطاعت نہیں رکھتا تو کیا دین صرف امیروں کے کفارے ادا کرے گا؟ غریب کیا کرے گا؟ وہ نہیں ادا کر سکتا تو وہ روزہ رکھ لے گا، کسی کے پاس غلام ہے وہ غلام آزاد کر دے گا۔ اینڈ مائنڈ یو یہی آہستہ آہستہ کچھ گناہوں کے کفاروں کو غلاموں کی آزادی کو بنا دیا گیا تھا، اور ایسے ہی آہستہ آہستہ معاشرے میں سے غلام آزاد ہو گئے تھے۔ غلاموں کو کیسے آزاد کیا گیا تھا؟ ایک ہی دن سب کو آزاد کرنے کی طرف مائل نہیں کیا گیا تھا، شریعت نے سکھایا تھا کہ جب کوئی شخص ایک غلام کو آزاد کرتے تو اس آزاد کیے جانے والے غلام کے ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کا ایک عضو جہنم سے نجات پاتا ہے۔ تو جہنم سے نجات کا ذریعہ بنا کے لوگوں کو ٹیمپٹ کیا کہ غلاموں کو خرید خرید کر آزاد کرو، حضرت ابو بکر نے حضرت بلال کو آزاد کروایا تھا۔ تو لہٰذا اس طریقے سے غلامی ختم کی، اور دوسرا بہت سے گناہوں کا کفارہ بنا دیا تھا غلاموں کو آزاد کرنا۔ تو آٹومیٹکلی اس طرح مدینہ کی بستی میں سے اور اسلامی ریاستوں میں سے آہستہ آہستہ غلام آزاد ہوتے رہے اور غلامی ختم ہو گئی۔ یہ طریقہ تھا غلاموں کو ختم کرنے کا، اور غلامی کو ختم کرنے اور ابالش کرنے کا سلیوری کو۔ بہرحال یہ 4 آپشنز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے دی، اور یاد رکھیے گا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام سے اگر کہیں بھی یہ معاملہ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کی حرمت کے لیے جب قسم کھائی تھی تو آپ نے بھی یہ کفارہ ادا کیا تھا۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی حضرت عائشہ پر انہی کے رشتہ داروں میں سے ایک شخص نے واقعہ افق، حضرت عائشہ پر جھوٹا الزام لگانے اور بہتان تراشی میں حضرت ابوبکر کے ایک رشتہ دار نے حصہ لیا تھا، حضرت مستہ بن اساسا۔ حضرت مستہ بن اساسا حضرت ابو بکر کی بیوی کے بھائی کے بیٹے تھے، اور حضرت ابو بکر اس گھرانے کی مالی کفالت کرتے تھے، حضرت ابو بکر ان کے گھرانے کی کفالت کرتے تھے۔ اور انہوں نے بدلہ کیا دیا؟ حضرت ابو بکر کی بیٹی کے خلاف جب وہ اعتراضات اور تومت نکلی تو مستہ بن اساسا نے بھی اپنا بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو واقعہ عف کی حقیقت پتا چلی کہ مستہ بن اساسا جن کے گھر والوں کو میں صدقہ خیرات کر کے ان کی مالی کفالت کرتا تھا، انہوں نے میری بیٹی پر الزام لگایا، تو حضرت ابو بکر نے قسم کھا لی کہ اب میں مستہ کے گھرانے کو مالی کفالت نہیں کروں گا۔ وہاں حضرت ابو بکر نے قسم کھائی، اور وہاں پہ اگلی آیات میں یہ نازل ہو گئی کہ تم میں سے جو صاحب مال لوگ ہیں ان کو مسکینوں فقیروں کی کفالت سے ہاتھ اٹھانے کا طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ قرآن کی یہ آیت آئی، حضرت ابو بکر نے اپنا محاسبہ کیا اور فوراً اپنی قسم کو توڑا، اور جتنا مال پہلے ان کی کفالت میں دیتے تھے اس سے زیادہ مال باقی زندگی دیتے رہے۔ یہی ہے کہ جب تم قسم توڑو، نیکی کی قسم، نیکی کو چھوڑنے یا گناہ کو کرنے کی قسم رکھو، اس کو توڑ دو، کفارہ ادا کر کے نیکی کرتے رہو اور گناہ سے باز رہو۔ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام، 4 چیزیں، ان کی 4 حقیقتیں۔
یہ چار چیزیں کیا ہیں؟ رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. اے ایمان لانے والو, تم تو میری مانتے ہو, مجھے مانتے ہو, مجھے مانتے ہو, میری مانتے ہو, قرآن کو مانتے ہو, قرآن کی مانتے ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانتے ہو. آؤ میں تمہیں ایک بات بتا دوں کہ اس میں کوئی شک نہیں. انما, بے شک صرف, there's absolutely no doubt about it. الخمر, نشاور چیزیں, والمیسر اور جوا, والانصاب اور یہ قبریں اور یہ زیارتیں اور یہ بتوں کے آستانے, والازلام وہ تیر اور پانسے جن کا پیچھے ہم نے ذکر کیا تھا, یہ سارے کیا ہیں؟ رجس من عمل الشیطان, یہ گندے شیطانی کام ہے. رجس کس کو کہتے ہیں؟ شدید گندگی کو, شدید ناپاکی, پلیدگی اور گندگی کو کہتے ہیں. رجس ہے اور کیا ہے؟ عمل الشیطان, یہ شیطان کا عمل ہے. تو اسے کیا کرو؟ فَاجْتَنِبُوهُ, اس سے اجتناب کرو, پہلو تہی کرو, اس کے پہلو بھی قریب نہ لے جاؤ, اسے منہ موڑ کے پرلی طرف ہو جاؤ, ہٹ جاؤ, کٹ جاؤ. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی اس آیت میں مسلمانوں کو, مسلمان معاشرے کو اور امت مسلمہ کو فلاح کا ایک نسخہ بتا دیا. چار گندے شیطانی عملوں سے اجتناب کو اللہ نے فلاح کا نسخہ بتا دیا. مسلمان فرد, مسلمان گھرانہ, مسلمان معاشرہ, مسلمان مملکت کی فلاح کا نسخہ, دنیا اور اخروی فلاح کا نسخہ کیا ہے؟ کچھ کام ہیں جو رجس ہیں, جو ناپاکی ہے, جو شیطانی عمل ہے, جن سے اجتناب فلاح کا نسخہ ہے. وہ چار عمل کون سے ہیں؟ نشاور چیزیں, جوا, بتوں کے آستانے اور تیر اور پانچ سے. انصاب, بتوں کے حوالے سے پیچھے بہت وضاحت سے بات ہو چکی ہے. بتوں کو پوجنا, جسمانی عبادات کرنا, مالی عبادات کرنا, منتیں مرادیں نظریں نیازیں چڑھاوے چڑھانا اور بتوں کی پوجا پاٹ کرنا اور بتوں کی عبادت کرنا, انصاب. ازلام, یہ وہ تیر اور وہ پانسے جو پیچھے ہم نے بہت وضاحت سے بات کی تھی, یہ مستقبل کا حال معلوم کرنے کے لیے اور یا قرآن دازی وغیرہ کرنے کے لیے جو وہ پانسے اور تیر استعمال کرتے تھے, اس کو بھی اللہ نے اسے اجتناب کا حکم دے دیا. فیوچر ٹویلنگ, لکی ڈراؤز, لکی ڈرپس, قرآن دازیاں اور مستقبل کے سارے حالات, یہ اجتناب ہے اور اسی میں فلاح ہے. المیسر, جوا, جوا جس پہ شکل میں ہے, وہ کارڈ گیمز ہیں, پتے, تاش, کارڈ گیمز, برج, گیمبلنگ, سارے کے ساری کارڈ گیمز نہیں, وہ جس پر پیسہ لگایا جاتا ہے, وہ کارڈ گیمز جس میں بیٹنگ کی جاتی ہے, جس میں شرطیں لگا کے کھیلا جاتا ہے, وہ کارڈ گیمز. تاش, پتوں کی وہ کارڈ گیمز جیسے برج ہے, جیسے گیمبلنگ ہے, اسی طرح بیٹنگز, شرطیں لگانا گھوڑوں کی دوڑوں پر, یہ ڈربیز پہ جو اتنا اتنا مال لگا دیا جاتا ہے, سال میں ایک دفعہ ہوتی ہے ڈربی یہاں پہ ریس کورس پارک میں ہوتی ہے اور سارے ملک سے لوگ آتے ہیں, وہ شرطیں لگ جاتی ہیں, یہ گھوڑوں کی دوڑیں ہیں, یہ کتوں کی دوڑیں ہیں, یہ پرندوں کی لڑائیاں ہیں, یہ مرغوں کی لڑائیاں ہیں, کسی شکل میں, اور چاہے یہ کرکٹ کا کھیل ہے, سٹے لگانا, شرطیں لگانا, بیٹنگ کرنا, جوئے کا مال رکھنا اور جیتنا اور لینا اور دینا, یہ کیا ہے؟ رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون, فلاح کا نسخہ نہیں, یہ فلاح کے دنیاوی اور اخروی فلاح کے خلاف. جوا بہرحال جس بھی شکل میں ہے, اس سے اجتناب کا حکم ہے اور یہ حرام ہے. جس شکل میں بھی جوا ہے, یہ اجتناب کا حکم ہے اور یہ حرام ہے.
اور انما الخمر، خمر کا مطلب ہے نشے کی چیز. سورہ مائدہ کی یہ آیت شراب اور نشہ آور چیزوں کے حوالے سے اب حتمی اور فائنل حکم ہے. دہرا لیجئے، سورہ البقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عقیدہ نسخ نون سین خا کو واضح طور پر ہائی لائٹ فرمایا تھا، ما ننسخ من آیات او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها. کچھ آیات ایسی ہیں کہ جن کو ہم منسوخ کر دیتے ہیں اور کچھ کو حفظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محو کر دیتے ہیں، ان سے بہتر آیات لائی جاتی ہیں. اب میں نے بڑی وضاحت سے آپ کو تب بتایا تھا کہ قرآن کے کچھ حلت اور حرمت کے احکامات ایسے ہیں جو بتدریج آئے تھے، آہستہ آہستہ آئے تھے. ابتدائی حکم، پھر سیکنڈری، پرائمری، سیکنڈری، ٹرشری سٹیجز پر احکامات آئے. پرائمری حکم کے بعد جب سیکنڈری آتا تو پرائمری ڈیلیٹ ہو جاتا، منسوخ ہو جاتا، پھر ٹرشری سٹیپ لیول آتا تو پھر سیکنڈری اور پرائمری دونوں ٹرمنیٹ ہو جاتے. تو لہٰذا یہ شراب کے لیے اب تیسرے دفعہ آنے والا حتمی اور فائنل حکم ہے، جس سے there is no absolutely no doubt کہ اس سے شراب کی حرمت ثابت ہے. سب سے پہلے حکم آیا سورہ البقرہ میں، یسالونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. ہم نے بڑی وضاحت سے بات کی تھی، وہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں تو ان سے کہو اس میں فائدے بھی ہیں لیکن اس میں نقصان بھی ہیں، اور اس کے نقصان اس کے فائدوں سے زیادہ ہیں. یاد ہے فائدے کیا تھے؟ وہ کھاتے تھے پیتے تھے، غریب مسکین کھاتے پیتے تھے، وہ کہتے تھے یہی اس کا فائدہ ہے. پھر اس کے بعد دوسرا حکم سورہ نساء میں، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، دیکھو تم نماز کے قریب نہ جانا جب تم نشے کی حالت میں ہو. اور پھر اب یہ فائنل حکم سورہ مائدہ کا شراب کے حوالے سے یہاں پہ نازل ہوتا ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ جب احکامات بتدریج آئے اور احکامات بتدریج آنے کے ساتھ منسوخ ہوتے گئے، تو اس کے باوجود اس حکم کے آ جانے کے تک شراب ابھی پی پلائی جا رہی تھی. شراب ان کی گھٹی میں تھی نا، اور اچھی بسی ہوئی تھی. جس ون فائن مارننگ یہ وہی نہیں آگئی تھی چلو بس اب شراب، نہیں، it was not like that. آہستہ آہستہ one after the other. پہلا حکم جب آیا تو اس میں شراب کی ناپسندی دی کہ اس کے علاوہ شراب پی جاتی تھی. سورہ بقرہ کے حکم میں اس کی ناپسندیدگی کہ اس کے نقصان اس کے فائدوں سے زیادہ ہے، ابھی بھی شراب پی جاتی تھی، اور مدنی دور میں صحابہ بھی شراب پیتے تھے. یہ پہلا حکم تھا، حرمت نہیں آئی تھی نا، ناپسندیدگی تھی اللہ کی طرف سے، ہلکا پھلکا سا ایک حکم تھا. اللہ نے اپنی ڈس لائک اور ڈس ٹیسٹ شو کیا تھا، ایبسٹیننس اور ریفرین کرنے کا حکم، اور حرمت نہیں تھی نا، پی جا رہی تھی. صحابہ اکرام ایک محفل میں ہیں، شراب پی گئی محفل میں، ہوش خراب ہوا، عشاء کی نماز باجماعت کی گئی اور نماز کی رکعت میں سہو ہو گیا. پھر حکم آیا، دیکھو تم نشے کی حالت میں نماز نہ پڑھا کرو. یہ سورہ نساء کا حکم آیا. سو سورہ نساء کے حکم کے بعد ان لوگوں نے اپنا ٹائم ٹیبل چینج کر لیا، اپنی روٹینز چینج کر لی، لیکن شراب پھر بھی پی جا رہی تھی. وہ عشاء کی نماز کے بعد پیتے تھے اور یہاں فجر کی نماز کے بعد پیتے تھے تاکہ اگلی نماز تک ہوش صحیح ہو جائے، لیکن سورہ نساء کے حکم کے بعد ساتھی بھی شراب پی رہے تھے. لیکن کچھ متقی تھے نا، جن کے دل میں خواہش آتی تھی تو اللہ کے رائے کے موافق ہو جاتی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ دعا کیا کرتے تھے، الہی شراب کے لیے کوئی شافی بیان نازل فرما، الہی شراب کے لیے کوئی شافی بیان نازل فرما. اور یہ وہی رائے ہے، آپ نے اس دن بخاری شریف کی حدیث پڑھی نا، تو ہم نے اس دن دیکھا کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ تین موقع ایسے ہیں جہاں میری رائے قرآن کی رائے کے موافق ہوئی تھی، وہاں پہ یہ واقعہ موجود نہیں ہے. ابھی شراب کی حرمت کا حکم نہیں آیا تھا لیکن شراب کے ڈیزاسٹرس ایفیکٹس معاشرے میں نظر آ رہے تھے نا، تو حضرت عمر دعا کیا کرتے تھے، سورہ نساء کی آیات کے بعد دعا کیا کرتے تھے، الہی شراب کے لیے کوئی شافی، یعنی جو شفا دے دے اس معاشرے کو، شفا سے، اس شراب کی گندگی سے،
شافی بیان نازل فرما تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی. اور راوی بتاتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی اور حضرت عمر جو دعائیں کیا کرتے تھے کہ شراب کے لیے شفا دینے والا شافی بیان نازل فرما یا حکم نازل فرما, تو حضرت عمر نے اس آیت کو سننے کے بعد کیا کہا تھا؟ انتہائی دینا, ہم باز آئے, ہم باز آئے, ہم باز آئے, ہم باز آئے. جو عربی سمجھنے والے تھے وہ تو اس آیت کو سن کے کہہ گئے ہم باز آئے, لیکن آج تک ہمارے ٹی وی, ہمارے شوز, ہمارے پروگرامز کے اندر یہ مباحثہ موجود ہے. کیا شراب حرام ہے؟ شراب کی حرمت نہیں. ارے وہ جو زبان سمجھنے والے تھے وہ تو آیت کو سنتے ہی کہہ گئے تھے انتہائی تنا, ہم تو باز آ گئے. یہ جو زبان کو نہیں سمجھتے, جو عربی کی ابجد کو نہیں جانتے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین سے دور ہیں, حدیث سے دور ہیں, قرآن سے دور ہیں, وہ بحثیں کرتے ہیں اور وہ قیامت تک کرتے رہیں گے, لیکن ان کی بحثیں اس کی حرمت کو ختم نہیں کر سکتی. شراب کی حرمت میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ موجود نہیں ہے. سب سے پہلی بات, اس کی حرمت میں شک ہو کیسے سکتا ہے؟ رجس, کوئی گندگی اور ناپاکی کی چیز اس دین میں حلال ہو سکتی ہے؟ ہمارا دین کیا ہے؟ الطہور شطر الایمان, طہارت ہی تو نصف ایمان ہے. جب طہارت نصف ایمان ہے تو وہ چیز جو رزق ہے صرف گندگی نہیں, شدید گندگی ہے. کوئی شدید گندگی اور ناپاکی کی چیز حلال ہو سکتی ہے؟ ذرا عقل کو تو ہاتھ ڈال کے سوچ کے تو دیکھیں, کوئی گندگی کی چیز اس دین میں, اس شریعت میں حلال ہو سکتی ہے؟ ہر گندگی کی چیز کو دور کرنے کا طریقہ, بار بار وضو کرنے کا طریقہ, غسل کرنے کا طریقہ, پاکی اور طہارت کے طریقے دین سکھا سکھا کے رہ گیا. ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین سکھا گیا دین, اور ہم سمجھے کہ یہ چیز جس کو قرآن رجس کہہ رہا ہے یہ حلال ہوگی مسلمانوں کے لیے. اس کے رجس کے الفاظ ہی سے اس کے حرام ہونے کا حوالہ سمجھ آ جاتا ہے. آگے چلیں, عمل شیطان. کیا قرآن میں کوئی تصور آپ کو ملتا ہے کہ کوئی شیطانی عمل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امت کے لیے حلال رکھا ہو؟ اچھا چیلنج ہے آپ کو, آج ہوں آپ کی لسٹ بنا کے لائیے گا, پورے قرآن کو کھنگا لیجئے, کوئی شیطانی عمل اگر آپ کو مل گیا جو حلال چھوڑ دیا اللہ نے, جو جائز چھوڑ دیا, تو پھر ہم سوچ دیں کہ شاید یہ بھی حلال ہوگا. کوئی شیطانی عمل اللہ نے قرآن میں مسلمانوں کے لیے جائز نہیں چھوڑا, حلال نہیں چھوڑا, بلکہ الٹا کہہ دیا وَأَنِ اعْبُدُونِي ہذا صراط مستقیم. جو اس کے پیچھے چلے گا, جو ان کے پیچھے شیطان کے پیچھے چلے گا, میں کیا کروں گا؟ لاجمعن جہنم منکم اجمعین, میں سب کو جہنم میں جمع کر دوں گا. وہ شیطان جو جنت سے نکالا گیا تھا, وہ شیطان جو مردود تھا, شیطان الرجیم تھا, مذعوم مدہورا تھا, اس کا کوئی عمل مسلمانوں کے لیے جائز ہو سکتا ہے, حلال ہو سکتا ہے؟ کوئی شیطانی عمل حلال اور جائز ہو سکتا ہے؟ شیطان کے سب کام حرام ہیں, تو لہٰذا یہ حرام ہے. اچھا تیسرا لفظ دیکھیں, فاجتنبوہ, اس سے اجتناب کرو. اللہ نے کسی حلال چیز سے اجتناب کا حکم دینا تھا؟ ابھی پیچھے ہی آپ نے کیا آیت پڑھی ہے, اس کو ذرا ریلیٹ تو کریں. کیا پڑھا؟ اللہ نے امت کو منع کر دیا کہ وہ جو چیزیں میں نے تمہارے لیے حلال کی ہیں نا, ان کو اپنے لیے حرام نہ کرنا. مجھے بتائیں, اگر اللہ اسے اجتناب کا حکم دے رہا ہے کہ اس سے پہلو تہی کرنا, اس کے قریب بھی نہ جانا, اس سے چہرہ بدل کے پرلی طرف کر لینا, اگر یہ حلال ہوتا تو اس سے اجتناب کا حکم ہوتا؟ کسی حلال چیز سے اجتناب کا ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ جو چیزیں حلال ہیں ان کو اپنے لیے حرام نہ کرو, تو اگر یہ حلال ہوتا تو اس سے اجتناب کا حکم اگلی ہی آیت میں اللہ خود دیتے. یہ حرام ہے اسی لیے اس سے اجتناب کا حکم ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ الفاظ کی شدت کو سمجھیں تو اجتناب حرام سے بھی زیادہ سخت ہے. ابسٹیننس, ٹوٹل ابسٹیننس کا حکم دیا جا رہا ہے. کبھی اللہ کسی حلال چیز سے ابسٹیننس کا حکم دیں گے؟ فاجتنبوہ تو حرمت سے بھی زیادہ سخت لفظ ہے.
بلکہ حرام چیزوں کے لیے یہ کہہ دیا گیا تمہارے لیے حرام ہے اس کے بعد اب تم کرو جو مرضی لیکن اس سے تو یہ بھی نہیں کہا گیا کہ حرام ہے اس سے تو خود کہہ دیا گیا یہ ایسا ہے کہ اس کے قریب بھی نہ جانا یہ تو حرمت سے بھی زیادہ سیویریٹی ہے اس کے اجتناب کی لیکن بس یہ کہہ دیا جاتا ہے قرآن میں اس کے لیے حرام کے الفاظ نہیں ہیں اس لیے شراب حرام نہیں کھول کے بتائیں ہمیں قرآن میں کہاں حرام کے الفاظ ہیں نہیں ہے حرام کے حرام سے بھی زیادہ شدت اجتناب کے احکامات ہیں اگر انسان سمجھے تو اور پھر جو حرام نہیں مانتے انہیں کہا کریں اچھا حرام نہیں کرنا نہ کرو لیکن اجتناب کرو that is sufficient اگر اجتناب کریں گے تو پی تو نہیں پائیں گے نا اصل مقصد پینا پلانا چھوڑوانا ہے کہیں اچھا آپ حرمت نہیں مانتے اجتناب تو مانتے ہیں اچھا ٹھیک ہے حرام نہ کرو اجتناب کر لو بات تو وہی ہے کان ادھر سے پکڑیں ادھر سے پکڑیں اجتناب بھی ایک چیز کو حرام ہی کر دے گا اور کوئی فلاح کا نسخہ بتایا جا رہا ہے فلاح کا نسخہ حرام سے بچنے ہی میں ہوا کرتا ہے اللہ کے حرام کی حدود سے بچنا ہی فلاح کا نسخہ ہے حلال سے رکنا فلاح کا نسخہ نہیں ہے ابھی پیچھے ہی آیت میں کہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال کو حرام کیا تھا تو اللہ نے ناپسند کیا اگر یہ حلال ہوتا تو اس کا اجتناب کیا فلاح کا نسخہ ہوتا اگر شراب حرام نہ ہوتا اور حلال ہوتا تو کیا حلال چیز سے اجتناب فلاح کا نسخہ بن جاتا بات وہی ہے جو سمجھنے والے نہیں ہیں جو ضد کا شکار ہیں جو گھمنڈ کا شکار ہیں جو انانیت چاہتے ہیں اور دنیا کے فائدے لوٹنا چاہتے ہیں بس اوقات آج کے ماحول اور معاشرے میں ایسی محفلیں برپا کرنا سوشل ترقی کا ذریعہ بن جاتی ہیں پیلا پلانا اور پلنے پلانے کے تحفے تحائف دینا ہماری پروموشن اور سوشل ایلیویشن کا ذریعہ بن جاتی ہیں تو جو ماننا نہیں چاہتے وہ نہیں مانتے لیکن اس کی حرمت اور اجتناب میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں اہل زبان کا رویہ کیا تھا جب اب تیسرے نمبر پر یہ آیت نازل ہوئی مدینہ کی بستی میں کیا ہوا تھا آج ہماری بستیوں والے تو اس پہ مباحثے کرتے ہیں اور ڈیبیٹیں کرتے ہیں اور پروگرام کرتے نظر آتے ہیں نا اینکر پرسنز مدینہ کی بستی میں کیا ہوا تھا ایک صحابی اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ میں اپنے مالک کے گھر اپنے آقا کے گھر شراب پلا رہا تھا سورہ نساء کی آیات نازل ہو چکی ہیں اب عشاء کی نماز کے بعد شراب پی جاتی رات دیر گئے محفل تھی اور انہوں نے بہت سے صحابہ کا نام بھی لیا ہے کہ وہ بھی موجود تھے میرے مالک کے گھر میں بہت سے صحابہ اکرام بھی موجود تھے اور میں ساقی کا کام سر انجام دے رہا یعنی سب کو شراب پلا رہا تھا عشاء کی نماز پڑھی گئی ہے لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا کی شرط پوری کر لی ہے انہوں نے نماز ادا کر لی ہے محفل برپا ہے شراب پی جا رہی ہے کہتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی اور ایک منادی یعنی اعلان کرنے والے نے باہر آپ کو پتا ہے کہ جب یہ اس قسم کی حلت اور حرمت کے احکامات نازل ہوتے تھے تو آیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے اور پھر اس کا اعلان کر دیا جاتا تھا ایسے ہوا تھا نا جیسے کہویل قبلہ کے حکم میں بھی وہ لے گئے تھے دوسری بستیوں تک اعلان ہوا تھا تو یہی طریقہ کہتے ہیں کہ محفل برپا تھی اور شراب پلائی اور پی جا رہی تھی کہ باہر ایک منادی کی آواز آئی تو میرے مالک نے مجھے کہا آقا نے کہا کہ جاؤ دیکھو باہر کیا ہے کہ یہ بتانے والا کیا یہ ہمیشہ کانشیس ہوتے نا کوئی حکم آنے والا ہے تو ہم فوراً اس پر عمل کریں میرے آقا نے کہا کہ جاؤ سنو یہ منادی کیا اعلان کر رہا ہے کہتے ہیں کہ میں نے وہ آیت سنی اور آیات آ کر یہ والی آیت سورہ مائدہ کی آیت یہ آ کر میں نے اپنے مالک کو سنائی اور میرے مالک نے کہا شراب کے مٹکے کو توڑ کر شراب کو بہا دو یہ تھا ہم باز آئے یہ اہل زبان تھے یہ عربی کو سمجھنے والے تھے یہ عربی کے شعر و شاعری کو پرکھنے والے تھے یہ اہل زبان نے فجتنبوہ کے الفاظ سن کے کہا شراب کے مٹکے کو توڑ کر شراب بہا دو اور راوی کہتے ہیں کہ ان آیات کے اس آیت کے نزول کے بعد مدینہ کی گلیوں میں شراب بہا دی گئی تھی یہ اجتناب کا طریقہ تھا حلال چیز کو وہ کبھی نہ یوں بہاتے اس کی حرمت واضح طور پر ثابت ہو گئی مدینہ کی گلیوں میں شراب بہا دی گئی تھی ڈھیٹ ہر زمانے میں رہے ہیں اس زمانے میں بھی تھے سوال و جواب کی نشستیں تب بھی ہوتی تھی آ گئے کچھ لوگ صحابہ اکرام سے کچھ لوگوں نے آ کر پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
شراب ہمارے لیے تو حرام ہو گئی ہے. فاجتانی وہ سننے کے بعد ان کو سمجھ آ گئی تھی. اب question answer sessions چل پڑے. شراب ہمارے لیے تو حرام ہو گئی ہے, کیا ہم یہودیوں کو تحفہ تن دے سکتے ہیں؟ شیطان ضد کی طرف تو لے جاتا ہے نا, کیونکہ مدینہ میں یہودی تھے نا اور ان کے پرانے مراسم تو ان کے ساتھ تھے, لین دین تھی. کہ میں تو شراب وہ تو پیتے پلاتے ہیں, کیا ہم یہودیوں کو تحفہ دے سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا جس نے یہ چیز حرام کی ہے اس نے اسے تحفہ دینے سے بھی منع کیا. بھی تحفے بھی حلال دیا کرو. حدیث کے الفاظ پر سنیے, جس نے یہ چیز حرام, جس نے, کس نے حلال کی, حرام کی ہے؟ اللہ نے. جس نے یہ شراب یا یہ چیز حرام کی ہے اس نے اس کا تحفہ دینے سے بھی منع کر دیا ہے. حدیث کا سورس بھی تو وہی الہی ہے نا. پھر بعض لوگوں نے پوچھا, ضد بڑی بری چیز ہے. بعض لوگوں نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب ہم شراب تو نہیں پی سکتے, کیسے سرکہ بنا لیں؟ کیسے وہ جو کھانے میں برینڈیاں ڈالتے ہیں فلاں فلاں کرتے ہیں, کیسے ہم سرکہ بنا لیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے بہا دو. کہ مطلب میں نے چکا ہے, بہا دو تو بہا دو, سرکے سرکے کیوں بناتے پھرتے ہو؟ آپ نے فرمایا اسے بہا دو. نو آپشن, نہ ادھر بدلی نہ ادھر بدلی. پھر ایک اور شخص نے پوچھا, اصرار دے کر پوچھا, کیا دوا کے طور پر استعمال کی اجازت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, وہ دوا نہیں بلکہ بیماری ہے. بلکہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کسی حرام چیز میں شفا نہیں, کسی حرام چیز میں شفا نہیں. پھر حضرت ولیم حمیری, حضرت ولیم حمیری یہ ایک پہاڑی علاقے سے سرد علاقے کے رہنے والے تھے. ان کو جب یہ آیات پہنچی تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مکالمے میں سوال کیا. انہوں نے اپنے علاقے کے لوگوں کے حالات بتائے. کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سرد پہاڑی علاقے کے رہنے والے ہیں, سرد پہاڑی علاقے کے رہنے والے ہیں اور ہم بڑے محنت کش اور سارا دن مزدوری کرنے والے ہیں. سارا دن محنت مزدوری کرنے کے بعد جب ہم تھکے ہارے اپنے گھروں میں آتے ہیں تو ایک مشروب پیتے ہیں جو ہمارے جسموں کو حرارت اور طاقت دیتا ہے. یعنی سارے دن کے تھکے ہارے جب ہم گھروں میں آتے ہیں تو پھر ایک مشروب پیتے ہیں جو ہمیں حرارت بھی دیتا ہے, یعنی ہمیں وارم اپ کرتا ہے اور ہماری تھکاوٹ بھی دور کرتا ہے. یہی دو پرابلمز ہی نا, ٹھنڈ بھی اور تھکاوٹ ہے, تو یہ ہماری تھکاوٹ بھی دور کرتا ہے, ہمیں حرارت بھی دیتا ہے. تھکاوا بندے کو نا ٹھنڈ ویسے بھی زیادہ لگتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, تم جو چیز پیتے ہو کیا وہ نشہ بھی کرتی ہے؟ یعنی تمہارا ہوش بھی خراب کرتی ہے؟ تم جو چیز پیتے ہو کیا وہ نشہ بھی کرتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں. آپ نے فرمایا پھر اس سے پرہیز کرو, خمر ہے نا. انہوں نے کہا کہ ہاں, شراب کے یہی تو افیکٹس ہوتے ہیں, انٹاکسیکینٹ ہوتا ہے نا, سٹیمولینٹ ہوتا ہے, انٹاکسیکینٹ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہاں, یہ ہمارا نشہ بھی خراب کرتی ہے. آپ نے فرمایا اس سے پرہیز کرو, فاجتنبوہ, یہی تو تھا اجتناب. اب انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تو آپ سے سنا, ہم مان لیں گے, لیکن اگر ہم اپنے قبیلے والوں کو جا کے بتائیں گے, ظاہر انڈائریکٹ ٹرانسمیشن ہو رہی ہے نا, ہم نے تو ڈائریکٹلی منہ در منہ سن لیا, ہم تو مان لیں گے, لیکن اگر یہی بات ہم اپنے قبیلے والوں کو جا کے بتائیں گے تو وہ ماننے سے انکار کر دیں گے, جیسے آج بستیاں انکار کر رہی ہیں نا. تو آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا اگر وہ یہ بات ماننے سے انکار کر دیں تو پھر ان کے ساتھ جنگ کرو. اگر وہ یہ بات ماننے سے انکار کر دیں تو ان کے ساتھ جنگ کرو. حدیث کے حوالے سے پھر ان اعمال, میں نے آپ کو بتایا کئی دفعہ کہ قرآن اور حدیث کے حوالے سے ایک اسلامی ریاست میں کچھ عمل قابل جنگ ہو جاتے ہیں. مانعینِ زکات, سود خور, جھوٹے دایانِ نبوت, مرتدین, یہ قابل جنگ ہے. اسلامی ریاست میں رہو, مرتد ہو جاؤ, فتنہ فساد کرو, اسلام کو ڈیفیم کرو, قابل جنگ ہو تم. اسلامی ریاست میں رہ کے اسلامی معاشی نظام کا دھجیاں اڑا کے سود کھانے کی کوشش کرو, قابل جنگ ہے. فازنو بحرب من اللہ ورسولہ, سود کے خلاف اللہ نے فرما دیا. اسلامی ریاست میں رہ کے مسلمان ہونے کے بعد زکات سے انکار کرو گے,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید کی قیادت میں وہ لشکر تیار کیا تھا جس کو حضرت ابوبکر نے روانہ کیا تھا. اسلامی ریاست میں رہ کر سودی نظام کو یا زکاة کا انکار کرو گے تو مانعین زکاة کے خلاف جنگ ہے, سودخوروں کے خلاف جنگ ہے قرآن کے حوالے سے, مرتدین کے خلاف جنگ ہے, جھوٹے دیان نبوت کے خلاف جنگ ہے. اور ادھر اسلامی ریاست میں رہ کر شراب پینے سے اجتناب کرنے والے مسلمانوں کے خلاف اعلانِ جنگ ہے, یہود اور نصارہ نہیں. مسلمانوں کے لیے چونکہ اس کی حرمت واضح ہے قرآن میں, ان کے لیے ان کا دین, لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِين, ہمارے لیے ہمارا دین ہے. اسلامی ریاست میں مسلمان جو کلمہ گو ہو کر اپنے آپ کو مسلمان کہتے اور اعلان کرتے ہیں, اگر وہ اسلامی ریاست میں شراب پینے سے باز نہیں آئیں گے تو وہ قابل جنگ گناہ ہے, پھر تم ان سے جنگ کرو. کسی حلال کام کرنے والے سے جنگ نہیں ہوا کرتی اسلامی ریاست کے اندر, حرام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعنت کے الفاظ ذرا سنیے گا صحیح, کس کام کے لیے لعنت ہوا کرتی ہے؟ کبیرہ گناہ بن جاتا ہے. آپ نے لعنت فرمائی ہے شراب پر, سات چیزیں ہیں جس پر آپ نے شراب کے ایسوسیئیٹڈ معاملات, آپ نے لعنت فرمائی ہے شراب پر, اس کے پینے والے پر, پلانے والے پر, اللہ اکبر, وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, نہ پینا ہے نہ پلانا ہے, نہ گھر میں پلانے کی محفل برپا کرنی ہے, نہ سرو کرنا ہے, نہ گوبلٹس آگے رکھنے ہیں, نہ اٹھانے ہیں. آپ نے لعنت کی شراب پر, پینے والے پر, پلانے والے پر, بیچنے والے پر, خریدنے والے پر, بیچنے والے پر, خریدنے والے پر, کشید کرنے والے, کشید کا مطلب وہ جوس نکال کے اس کو شراب بنانا, کشید کرنے والے یا کروانے والے پر, وہ جو مزدور کشید کرنے کے لیے ہائر کیا جائے گا اس پر بھی لعنت ہے, اور وہ جو مالک کسی مزدور کو ہائر کرے گا کہ یہ میرا شراب بنائے گا اس پر بھی لعنت. کشید کرنے والے اور کروانے والے پر, ڈھو کر لے جانے والے پر, جہاں مینوفیکچر ہو رہا ہے نا یہاں سے ڈھو کر دکان تک لے کے گیا ہے نا جو شراب, اس پر بھی لعنت ہے. ڈھو کر لے لے جانے والے پر اور اس شخص پر جس پر ڈھو کر لے جائی گئی. سات کام شراب کے ساتھ جو اسوسییٹڈ ہیں وہ سارے کے سارے ملعون ہیں. بناؤ گے, بنواؤ گے, اٹھاؤ گے, ڈھو گے, خریدو گے, بیچو گے, پیو گے, پلاؤ گے, جس معاملے میں تم شراب کے ساتھ اسوسییٹڈ ہو وہ سارے کے سارے معاملات ملعون ہیں. معاشرے سے ایریڈیکیٹ کرنا چاہتا ہے شریعت, نہ کوئی ڈھونے والا رہے, نہ کوئی کشید کرنے والا رہے, نہ کوئی بیچنے والا رہے, نہ کوئی خریدنے والا رہے, نہ کوئی پیش کرنے والا رہے, تو پھر ظاہر پینے والا پیے گا کیسے؟ ایریڈیکیشن آف شراب ہے معاشرے میں سے. آپ نے حدیث میں فرمایا, جو شخص انگور کے اترتے وقت اس کو ذخیرہ کرے, جو شخص انگور کے اترتے وقت اس کو اس لیے ذخیرہ کرے کہ یہ شراب بنانے والوں کے ہاتھ بیچے گا, یعنی خود نہیں بنانا چاہ رہا, اس کا انگوروں کا باغ ہے, اس کے انگور اترے ہیں, وہ ذخیرہ کر کے رکھ رہا ہے کہ میں شراب بنانے والوں کو بیچوں گا. پھر دہرا رہی ہوں, لکھ لیجیے حدیث, جو شخص انگور اترتے وقت اس کو ذخیرہ اس لیے کرے کہ وہ شراب بنانے والوں کے ہاتھ بیچے گا تو وہ دیدہ دانستہ آگ کا بندوبست کر رہا ہے. شراب انڈسٹری کو اپنا انگور, آپ کو پتہ نا پانچ چیزوں سے شراب بنائی جاتی ہے نا, جو سے, گیہوں سے, یہ انگور وغیرہ سے, تو یہ چیزیں بھی شراب بیچنے والوں یا بنانے والوں کو بیچنے کی غرض سے اگر کی گئیں تو اس نے اپنی آگ کا بندوبست کر لیا. لیکن حال وہی ہے جو آپ نے حدیث میں فرمایا تھا کہ ان قریب میری امت میں کچھ لوگ اٹھیں گے جو شراب, ریشم, زنا اور موسیقی کے دوسرے نام رکھ کے ان کو اپنے لیے حلال اور جائز کر لیں گے. شراب, ریشم, زنا اور موسیقی, موسیقی کو روح کی غذا کہہ دیتے ہیں, زنا کو زنا بالرضا اور بالجبر کے زمروں میں ڈال دیتے ہیں,
موسیقی کے بعد پھر ریشم کو پتہ نہیں کس کس کا نام دے دیتے ہیں پولیسٹر اور سنتھیٹک اور پتہ نہیں کیا کیا بنا دیتے ہیں اور شراب کو ویسے ہی حرمت کو ماننے ہی کو تیار نہیں پھر آپ نے فرمایا انہی میں سے کچھ کو اللہ بندر اور خنزیر بنا دے گا استغفراللہ ربی یہ یاد رکھئے گا یہ حرمت کا حکم صرف شراب کے لیے نہیں ہے کیونکہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں ہر وہ چیز جو نشہ پیدا کرتی ہے وہ خمر ہے ہر وہ چیز جو نشہ پیدا کرتی ہے یعنی ہوش اور عقل میں فتور لاتی ہے اسے پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہر وہ چیز جو نشہ کرتی ہے وہ خمر ہے اور پھر ایک اور جگہ حدیث کے الفاظ ہیں ہر نشہ آور چیز خمر ہے اور ہر نشہ آور چیز حرام ہے It's not just alcohol صرف شراب نہیں ہے شراب اوپیم افیم ہیروین ماریجوانا پوست یہ ساری چیزیں LSDs وغیرہ یہ ساری چیزیں جو ہیں جو ہوش کو خراب کرتی ہیں وہ سب نشہ آور چیزیں ہیں اور وہ سب کیا ہیں وہ سب حرام ہیں خمر کے زمرے میں صرف شراب نہیں ہے لیکن اس میں یہ یاد رکھ لیجئے کہ آج کل کچھ ذہنی امراض کے لیے جو ٹرانکولائزرز کھائے جاتے ہیں مختلف وہ سونے والی دوائیاں سونے کے لیے دوائیاں سکون کی دوائیاں جو کھائی جاتی ہیں گولیاں ٹیکے وغیرہ جو نشہ نہیں کرتے اینٹی انگزائٹیز ہیں ریلیکسنس ہیں سیڈیٹیوز ہیں ہپنوٹکس ہیں ٹرانکولائزرز ہیں 7-8 گروپس میں یہ ڈرگز آتی ہیں یہ سب ان کی یہ کیفیت نہیں ہوتی کہ وہ گولی کھانے کے بعد اس کو کوئی جگہ کے پوچھے تمہارا نام کیا ہے نام وہ بتا دیتی ہے ایسے ہی ہوتا ہے نا ہوش خراب نہیں ہوتا یہ پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے تو یہ سب کے سب یہ حرام نہیں ہے لیکن ان میں سے بھی وہ چاہے پی جائے چاہے کھائی جائے چاہے سونگی جائے سنیفنگ بھی ہے نا آج کل کچھ نہیں تو وہ سمد بانڈ کوئی سونگ سونگ کے نشہ کر لیتے ہیں تو سنیفنگ ہے کھانا ہے بیڑی کی شکل میں رکھنا ہے سموک کرنا ہے پینا ہے کوئی بھی بھاپ لینی ہے کسی بھی شکل میں کوئی چیز چاہے وہ جو آج کل وہ ہکا ٹائپ آیا ہوا ہے وہ چیز ہے جس میں صرف سٹیم لی جائے گی یا سموک کیا جاتا ہے یا صرف سونگ لیا جاتا ہے جس کو سنیفنگ کہتے ہیں یا انجیکشنز لگا لیے جاتے ہیں یا گولیاں کھا لی جاتی ہیں جس بھی شکل میں ہے وہ اگر ہوش خراب کر رہی ہے تو وہ خمر ہے اور ہر وہ چیز جو نشہ آور ہے وہ خمر ہے اور ہر وہ خمر جو ہے وہ حرام ہے اب جب حدیث میں اتنے واضح حرام کی الفاظ ہیں تو پھر فاجتنبوا کے اوپر اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس چیز کو واضح کرتا ہے اب یہ بھی یاد رکھ لیجئے گا کہ شراب کی حرمت اتنی شدید ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جس دسترخوان پر شراب پیا جا رہا ہو جس دسترخوان پر شراب پی جا رہی ہو اس دسترخوان پر کھانا کھانے سے آپ نے منع کیا اور پھر ایک اور جگہ حدیث میں آتا ہے کہ جس چیز کی کثیر مقدار یعنی جس چیز کی بہت زیادہ مقدار لینے سے نشہ ہوتا ہے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے میں سمجھ میں آئی جس چیز کی کثیر تعداد کے ساتھ نشہ ہوتا ہے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے آپ دیکھیں کہ بس اوقات یہ نشہ آور چیزیں باڈی ٹو باڈی بھی ویری کرتی ہیں کچھ لوگوں کو ویلیم کی 4 گولیاں بھی کھلا دیں اس کو نیند نہیں آتی وہ ویسے ہی ٹینکٹ ہیں اور کس کو آدھی دے دیں تو وہ 4 دن ندموئے ہو کے پڑے رہتے ہیں تو یہ اپنا باڈی ٹو باڈی ریسپونس ہے تو جس چیز کی کثیر تعداد بھی نشہ کرتی ہے اس کی تھوڑی تعداد بھی حرام ہے حدیث میں شراب پینے والے کی وعید بتائی گئی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 بدبخت جن کی دعا لیلۃ القدر والے رات بھی قبول نہیں ہوتی استغفراللہ 3 بدبخت جن کی دعا لیلۃ القدر والی رات میں بھی قبول نہیں ہوتی شراب پینے والا سود کھانے والا
والدین کا نافرما بردار. جس کی دیکھیں لیلۃ القدر والی رات میں قبول نہیں ہوئی، اس کی آگے پیچھے کہاں قبول ہوگی؟ جس کا رزق حرام ہو اس کی دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں؟ جس کے کھانے پینے میں حرام چیزیں ہوں. حضرت سعد بن ابی وقاص نے پوچھا تھا، بتائیں کہ میرا رزق میں مقبول دعا ہو جاؤ. آپ نے کہا اپنا رزق حلال کر لو. مشروب حرام ہوگا دسترخوان پر تو دعائیں کیسے قبول ہوگی؟ نہ نماز قبول نہ دعا قبول. پھر ایک اور حدیث، شراب کے عادی کا انجام. آپ نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں کہ جو جنت کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے. حالانکہ ایک حدیث میں آتا نا کہ جنت کی خوشبو 100 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی. تین لوگ ایسے ہیں جو جنت کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے. یہ بھی وہی ہیں، سود خور، شراب پینے والا اور والدین کا نافرما بردار. اور پھر اسی ملتی جلتی حدیث، کتنا سٹریس ہے نا ڈیفرنٹ فارمز میں. آپ نے یہ ہائی لائٹ کیا، چار بدبخت ایسے ہیں جن کے لیے اللہ نے اپنے ذمے لیا کہ وہ ان کو جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا. اللہ اکبر. وہاں دعائیں قبول نہیں ہوئی، جس کی دعا قبول نہیں ہوئی وہ جنت میں جا سکے گا؟ کہاں سے گناہ بخشوائے گا؟ جس کی نماز قبول نہیں ہوئی وہ جنت میں جائے گا؟ یہ تو گنجی ہے جنت. اور پھر جو جنت کے قریب بھی نہ گیا 100 سال کی مسافت تک، کیا وہ جنت میں جائے گا؟ اچھا اگر سارا کچھ ہی ہو گیا جنت پر پہنچ گیا تو اللہ نے اپنے ذمے لے لیا کہ ان چار کو میں جنت میں داخل نہیں ہونے دوں گا. یہ کون ہے؟ سود خور، شراب پینے والا، والدین کا نافرما بردار اور یتیم کا مال کھانے والا. یاکلون فی بطونہم الا النار، یہ تو اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں نا. حیات طیبہ میں، اور ہاں یہ بھی دہرا لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو علم آ جانے کے باوجود شراب سے اجتناب نہیں کرے گا، اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے کہ قیامت کے دن اس کو طینت الحبال ضرور پلائیں گے. وہ شخص جو علم آ جانے کے باوجود بھی شراب سے اجتناب نہیں کرے گا، اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے کہ اس کو قیامت کے دن یعنی جہنم میں طینت الخبال ضرور پلائیں گے. پوچھا گیا یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ جہنم کی گہرائی میں، جہنم کی گہرائی اور جہنم کے گڑے میں جمع ہونے والا جہنمیوں کا پیپ، خون، پسینہ اور لہو ہے. یہ جہنم کی گہرائی یا گڑے میں جمع ہونے والا، ظاہر ہے جب جہنمیوں کا خون پیپ پسینہ بہے گا تو وہ کسی گڑے میں جا کر کٹا ہو جائے گا، تو یہ پلانے کا وعدہ اللہ نے شراب ترک نہ کرنے والوں کے لیے کر دیا. ایسے ہی تو نہیں حضرت عمر نے کہا تھا کہ ہم باز آئے، ہم باز آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اگر کسی کے حوالے سے شراب کا پتہ چلتا تو کوئی خاص حد مقرر نہیں ہے. شراب پینے والے کے لیے قرآن کی حد موجود، آپ کو پتہ ہے حد اور تعزیر کا فرق. لیکن حیات طیبہ میں کوئی خاص سزا نہیں تھی. مختلف طریقے ہیں، کہیں اسے جوتے مارے جاتے تھے، کہیں لاتیں ماری جاتی تھیں، کہیں مکے مارے جاتے تھے، کہیں چادریں، کہیں کھجور کے سٹے مارے جاتے تھے، لیکن اکثر 40 ضربیں لگانے کا تذکرہ موجود ہے. یعنی سختی کے ساتھ اس کے ساتھ ڈیل کیا جاتا تھا، مارا جاتا تھا اس کو، اور اکثریت موقع پر 40 جوتے سے مار رہے ہیں، لاتوں سے مار رہے ہیں، جس سے بھی مار رہے ہیں، لیکن 40 ضربیں لگانے کا تذکرہ اکثر حدیث کے واقعات میں موجود ہے. یعنی زیادہ سے زیادہ جو سزا لگائی گئی وہ 40 ضربوں کی لگائی گئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 40 کوڑے لگائے جاتے تھے. حضرت ابو بکر کے زمانے میں 40 کوڑے لگائے جاتے تھے. حضرت عمر کے زمانے میں ابتدائی طور پر تو 40 کوڑے ہی لگائے جاتے تھے، لیکن اس کے بعد انہوں نے بڑھا کر اس کو 80 کوڑے مقرر کر دیا، کیونکہ شراب پی پلائی جانے لگی نا، اور زیادہ اسٹرکٹ سزائیں. عدل فاروقی بھی تو ہے نا، 80 کوڑے تو مقرر کیے تھے لیکن پھر اپنے بیٹے کو بھی نہیں چھوڑتے تھے. حضرت عمر کا بیٹا پکڑا گیا تھا شراب نوشی کے معاملے میں،
قاضی وقت نے خلیفۃ المسلمین کے بیٹے پر شراب کے کوڑوں کی سزا تجویز کی تھی، یہ تھا عدل۔ مان گئے عدل کو؟ نہیں، ابھی نہیں مانے، آگے جا کے مانیں گے، ابھی کیا مانے۔ ہاں، قاضی وقت نے امیر المسلمین کے بیٹے پر شراب کی الزام لگانے پر تحقیق پر پتہ چلا تو 80 کوڑے مارنے کی سزا قاضی وقت نے خلیفۃ المسلمین کے بیٹے کے لیے تجویز کی۔ واہ، نہیں میں نہیں ابھی واہ کروں گی، میں آگے جا کے کروں گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب بیٹے کو کوڑے لگنے کا وقت ہے اس وقت موجود ہیں۔ دستور کے مطابق پہلے کوڑے قاضی نے خود مارنے تھے، خلیفہ موجود ہیں، خلیفہ کے بیٹے کو کوڑے لگائے جا رہے ہیں، قاضی نے کوڑے ہلکے لگائے۔ حضرت عمر کو اتنا غصہ آتا ہے کہ صرف میرا بیٹا ہونے کی وجہ سے رعایت کی جا رہی ہے، حضرت عمر خود اٹھتے ہیں، قاضی کے ہاتھ سے وہ کوڑا پکڑتے ہیں اور اپنے بیٹے کی پیٹ پر، خود باپ خلیفہ ہونے کے باوجود اپنے بیٹے کی پیٹ پر کوڑے برسا رہے ہیں۔ اور کیا کہہ رہے تھے، بڑا ہی زبردست جملہ ہے، کیا کہا تھا اس باپ نے، کیا کہا تھا اس عادل خلیفہ نے کہ جب اللہ کے حضور حاضر ہوگا تو میری گواہی دینا کہ میں انصاف سے حدیں جاری کرتا تھا۔ اللہ ایسے حکمران عطا فرما، اور اللہ ایسے زندگیوں میں عدل کرنے والا خوش نصیب بنا۔ بہرحال یہ طریقہ کار حضرت عمر کے دور میں تھا کہ 80 کوڑوں کی سزا جو ہے وہ لگاتے تھے۔ تو اسی سزا کو امام مالک، امام ابو حنیفہ اور اکثر موقعوں پر امام شافعی بھی یہی سزا جو ہے وہ تجویز کرتے ہیں، 80 کوڑوں کی سزا۔ اور امام احمد بن حنبل اور دوسری رائے میں امام شافعی کے نزدیک 40 کوڑوں کی سزا ہے۔ تو گویا تین آئمہ اکرام ایک رائے میں 80 کوڑے تجویز کرتے ہیں، اور امام احمد بن حنبل اور دوسری رائے میں امام شافعی 40 کوڑے جو ہیں وہ تجویز کرتے ہیں، اور حضرت علی کی رائے بھی اس ہی کے حق میں ہے کہ 40 کوڑوں کی رائے زیادہ درست ہے، کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 ضربوں کی سنت کے نزدیک ہے۔ تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے واضح طریقے سے اس کی حرمت کا اعلان فرما دیا اور کہا کہ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان عداوت اور بغض ڈال دے اور تمہیں خدا کی یاد سے اور نماز سے روک دے۔ اور واقعی شیطان یہی تو کام کرواتا ہے۔ جو شخص شراب پیتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، آپس میں دشمنی اور عداوتیں، آپس میں دشمنی اور عداوتیں ہوتی ہیں، اللہ کے ذکر سے اور نماز سے غافل کر دیتا ہے، یہی تو ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم ان چیزوں سے باز آؤ گے، جب یہ سوال آیا نا فَحَلْ أَنْتُمْ مُنْتَحُونَ، اس کے جواب میں حضرت عمر نے فرمایا تھا ہم باز آئے، ہم باز آئے، ہم باز آئے۔ یہ ہے مومنین کا رویہ، جہاں اللہ کہے کرو وہاں کہنا ہے آمنا، اور جہاں کہے اللہ باز آؤ تو کہنا ہے ہم باز آئے۔ لیکن اگر تم نے حکم عدولی کی تو جان رکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صاف صاف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرنے لگے انہوں نے پہلے جو کچھ کھایا پیا اس پر کوئی گرفت نہ ہوگی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ یہ جب قرآن کی آیات نازل ہوئیں تو یہ غزوہ بدر وغیرہ کے بعد میں نازل ہوئے، تو اس میں کچھ لوگوں کو یہ پریشانی لاحق ہوئی کہ ہمارے تو بہت سے عزیز، بہت سے رشتہ دار شراب پیے ہوئے تھے، جب ان کو شہادت کا معاملہ ہوا یا وہ پیتے پیتے ہی رخصت ہو گئے اس دنیا سے تو ان کا معاملہ کیا ہوگا۔ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرنے لگے انہوں نے جو پہلے کھایا پیا تھا اس پر کوئی گرفت نہیں ہوگی، بشرطے کہ وہ آئندہ ان چیزوں سے بچے رہیں جو حرام کی گئی۔ اب دیکھ لیجیے حرام کے الفاظ آ گئے نا، جو حرام کی گئی ہیں، اور ایمان پر ثابت قدم رہیں اور اچھے کام کریں، پھر جس چیز سے روکا جائے اس سے رکیں، جو فرمان الہی ہو اسے مانیں، پر خدا ترسی کے ساتھ نیک رویہ رکھیں، اللہ نیک کردار لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ گویا شیطان، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شیطان کی شراب کی کراہت کے حوالے سے یہ بھی بتا دیا کہ وہ تمہارے آپس کے معاملات میں، اگر آپ دیکھیں کہ شراب کے جو افیکٹس ہوتے ہیں وہ بڑے فار فیشڈ ہوتے ہیں، بہت دور رس اثرات ہوتے ہیں شراب کے۔ شراب ایک انسان کو جسمانی طور پر تو بیمار کرتا ہی ہے، اس کے دل، اس کے جگر، اس کے گردے، اس کی نظر، اس کی پھپھڑے، اس کی بہت سی چیزیں افیکٹ ہوتی ہیں، ملٹی سسٹم انوالو، جگر کا تو بالکل جسے کہتے ہیں نا ستیاناسی کر دیتا ہے، لیور سروسس،
وہ پورے کا پورا جگر جو ہے وہ سکڑ جاتا ہے پھر گردوں پہ اثر کرتا ہے پھر بلڈ پریشرز اور ہارٹ پرابلمز جو ہیں یہ ساری ان چیزوں کا پیش خیمہ ہے شراب تو صرف شرابی کی اپنی صحت ہی خراب اور برباد نہیں ہوتی ہے اس کے گھر کا ماحول برباد ہو کے رہ جاتا ہے وہ جب شراب پیتا ہے تو مالی تنگی سارے کا سارا پیسہ وہ شراب پہ لنڈاتا ہے جوئے اور شراب پر پیسہ لنڈا کر گھر جیب خالی جب جیب خالی تو گھر والے کیا ہیں گھر والے بھوک افلاس فقر و فاقہ اب ایک پی رہا ہے پیسے لنڈا رہا ہے شراب اور جوئے پہ اور گھر والے بھوکے ہیں گھر میں کیا ہوگا تنازع جھگڑے گالی گلوچ مار پیٹ اور پھر جب وہ شراب کے نشے میں کم ہوگا یا وہ ایڈکشن میں کم ہوگا تو وہ مزید گھر والوں کو مارے پیٹے گا اور ان سے پیسے لینے اور سمیٹنے وہ کبھی اپنی بیوی کو کہیں مارے گا کہیں اپنی بیوی کو جلائے گا کہیں بیوی کو پیٹے گا کہیں بیٹی کا سودا کرائے گا کیا خیال ہے یہ سب کچھ معاشرے میں ہے نہیں ایڈکٹس تو سب کچھ کر رہے ہیں نا ایڈکٹس تو آج ہمارے معاشرے میں سب کچھ کرتے ہو رہی ہے ایڈکشن ہی تو ہے تو لہٰذا اس کے اپنے جسم کو نقصان ہے طبی نقصان ہے اس کے جسم کو نقصان ہے ملٹی سسٹم پرابلمز آئیں گی پھر مالی بحران کا شکار ہوگا جتنا کمائے گا اپنے اس نشے کے چکر میں لگا دے گا اور مور اوور مزید کمانے کے قابل بھی نہیں رہے گا جو آ رہا ہے چوری کر رہا ہے ڈاکہ کر رہا ہے لوٹ مار کر رہا ہے کیونکہ اب تو ایڈکشن میں وہ الجھا ہوا ہے جو آ رہا ہے لوٹ مار رہزنی ڈکیتی لوٹ مار سے وہ اس پر لنڈھا رہا ہے کمانے کے قابل رہا نہیں گھر معاشی تنگی کا شکار ہے اور ادھر سے یہ معاشرے کے اندر نقصان ہے اور ادھر معاشرے کے اندر لوٹ مار قتل غارت ارے یہ تو گٹروں کے ڈھکن اٹھا کر بیچ دیتے ہیں ایسا ہی کرتے ہیں اور پھر کتنے بھولے بھالے بچے گر کر ہلاک ہو جاتے ہیں کتنے دور رس اثرات ہیں اس شراب کے اس نشے کے آج معاشرے کے اثر ہمیں یہ اثرات نظر ہی نہیں آتے اور پھر اس کی وجہ سے بدکاریاں شراب کے سارے اثرات کی وجہ سے بے حیائی زناکاری کباگیری اور وہ جسمانی معاملات کی خرابیاں جو ہیں وہ باہر کے حفظ کے نتائج میں سے ہی ہیں گھروں میں عداوت اور سب سے بڑھ کر مَمَنْ يَعْشِ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيَّزْ لَهُ الشَّيْطَانَ فَهُوَ لَهُ قَرِينَ جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے پھر شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے اور پھر وہ اسی کا برا بدترین ہم نشین بن جاتا ہے اور اس کا خیال ہوتا ہے کہ وہ جس راستے پر چل رہا ہے وہی درست ہے اللہ نے جن جن چیزوں کو حرام کیا ہے وہ فرد واحد اس کے گھرانے اس کے معاشرے کے لیے مفید ہے اس کی حرمت اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان کی حکمتوں کو سمجھنے شرع صدر ہو کر اس کو معاشرے سے متعارف کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا ایھا الذین آمنو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تمہیں اس شکار کے ذریعے سخت آزمائش میں ڈالے گا جو بالکل تمہارے ہاتھوں اور نیزوں کی زد میں ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ تم میں سے کون غائبانہ ڈرتا ہے پھر جس نے اس تنبیہ کے بعد اللہ کی مقرر کی ہوئی حدوں سے تجاوز کیا اس کے لیے دردناک سزا ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو احرام کی حالت میں شکار نہ مارو اور اگر تم میں سے کوئی جان بوجھ کر ایسا کرے گا تو جو جانور اس نے مارا ہوگا اسی کے ہم پلہ ایک جانور اسے مویشیوں میں سے نظر دینا ہوگا جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کریں گے اور یہ نظرانہ کعبہ پہنچایا جائے گا یا نہیں تو اس گناہ کے کفارے میں چند مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا یا اس کے بقدر روزے رکھنے ہوں گے تاکہ وہ اپنے کیے کا مزہ چکھ لے پہلے جو کچھ ہو چکا اللہ اسے معاف کر دیا اللہ نے اسے معاف کر دیا لیکن اب اگر اسی حرکت کا ارادہ کیے کرو گے تو اس سے اللہ بدلہ لے گا اللہ سب پر غالب اور بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے تمہارے لیے سمندر کا شکار اور اس کا کھانا حلال کر دیا جہاں بھی تم ٹھہرو وہاں اسے کھا سکتے ہو اور قافلے کے لیے زیادہ راہ بھی بنا سکتے ہو البتہ خشکی کا شکار جب تک تم احرام کی حالت میں ہو تم پر حرام کیا گیا ہے بس بچو اس خدا کی نافرمانی سے جس کی پیشی میں تم سب کو گھیر کر حاضر کیا جائے گا احرام کی حالت میں شکار کی ممانعت اور شکار کے طریقے اور آداب بتائے اور سکھائے جا رہے ہیں اور اس کا کفارہ بھی بتایا جا رہا ہے جامع طریقے سے شروع میں بالکل ابتدا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں یہی کہا تھا کہ تم شکار کے قریب نہ جانا وانتم حرم یعنی تم احرام کی حالت میں وہاں اسے زیادہ وضاحت نہیں کی گئی تھی اب احرام کی حالت میں چاہے وہ عمرے کا احرام ہے چاہے وہ حج کا احرام ہے اس میں شکار کی نوعیت اور اس کی حدود سمجھائی جا رہی ہیں ایک احرام والے شخص کے لیے خشکی کا شکار حرام ہے
احرام کی حالت میں جب تک وہ احرام کی پابندیوں سے آزاد نہیں ہوتا اور جہاں تک احرام کی اور پابندیاں ہیں اس احرام کی ایک پابندی یہ بھی ہے کہ وہ شکار نہیں کر سکتا خشکی کا شکار نہیں کرے گا لیکن سمندر کا شکار جائز ہے اس میں کیا حکمت ہے آپ دیکھیں کہ جب ایک شخص زمین پر سفر کر رہا ہے اور بری سفر کر رہا ہے تو اگر وہ شکار کر کے جانور نہیں بھی کھاتا تو زمین کے اوپر تو کھانے کے اور خوراک کے اور بہت سے وسائل اور اسباب میسر ہیں وہ نباتات میں سے سبزیوں میں سے پھلوں میں سے اور بہت سے چیزیں کھا سکتا ہے اگر اس کو گوشت میسر نہیں تو وہ گوشت کے لیے شکار نہ بھی کریں تو دالیں سبزیاں پھل دودھ بہت سی اور چیزیں زمین میں خشکی سفر پر اس کو میسر ہیں وہ کسی بستی کے پاس سے گزرے گا کسی گاؤں کے پاس سے گزرے گا یہاں پہ اس کے لیے بہت کھانے پینے کا سامان میسر ہوگا لیکن ایک شخص سوچے وہ انڈین اوشن پر یہاں سے اب سعودی عربیہ کی طرف سفر کر رہا ہے نہ کوئی بستیاں آنی ہے نہ کوئی ریسٹورانٹ آنا ہے نہ کوئی پھل کا پودا آئے گا نہ کوئی سبزی میسر ہے وہ تو دور دور تک حد نگاہ تک وہ کھاری پانی والا سمندر ہی سمندر ہے اگر اس کے اپنے کھانے کے ذریعے خراب ہو گئے ختم ہو گئے سفر لمبا ہو گیا جتنا زیادہ راہ کھانے کا لے کے چلا تھا اگر وہ ختم ہو گیا یا وہ خراب ہو گیا یا اس کو چوہے نے کھا لیا یا وہ پانی میں گر گیا یا ویسے ہی تھوڑا پڑ گیا تو کیا کرے گا سمندر میں آپ کہیں کچھ اور ڈھونڈ سکتا ہے نہیں نا حد نگاہ تک پانی ہی پانی ہے کوئی بستی کوئی لوکیلٹی کوئی ذریعہ کھانے کا نہیں ہے اس لیے بحری سفر کرنے والے کو سمندر کا شکار کر کے کھانے اور اپنی زندگی بچانے کی اجازت دے دی گئی دین بڑا حکمتوں والا دین ہے لیکن جو بری سفر کر رہا ہے زمین پر خشکی کا سفر کر رہا ہے اس کی جان خطرے میں نہیں پڑے گی لہٰذا اس احرام والے کو خشکی کے سفر زمینی سفر کے اوپر کسی قسم کے شکار کی اجازت نہیں دی گئی اس کو حرام کر دیا گیا ایک احرام کی شکل میں کس کس قسم کا شکار حرام ہے کوئی شخص اپنے لیے بھی شکار نہیں کر سکتا کوئی شخص اپنے لیے شکار کر کے خود نہیں کھا سکتا اگر دوسرے شخص نے احرام والے کی نیت سے شکار کیا ہے تو وہ بھی نہیں کھا سکتا دوسرے شخص نے اپنی نیت سے کیا ہے تو پھر یہ احرام والا کھا سکتا ہے سمجھ میں آئی ایک احرام والا خود تو شکار کر ہی نہیں سکتا نہ اپنے لیے نہ کسی اور کے لیے اگر کوئی دوسرا شخص اس کی بھوک کو دیکھ کے اس کی نیت سے کرے گا تو احرام والا یہ بھی نہیں کھا سکتا اور تیسرے اگر کوئی دوسرا شخص اپنے لیے کرے گا اور ساتھ احرام والے کو پیش کرے گا تو ہاں وہ یہ کھا سکتا ہے واقعہ آتا ہے صحابہ اکرام اصل میں اطاعت اتنی خوبصورت کرتے تھے اور اتنی پرفیکٹ اور اتنی مکمل اور اتنی باریکی کے ساتھ اطاعت کرتے تھے کہ واقعی اسی لئے تو قابل ذکر رہ گئے نا صحابی اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں احرام کی حالت میں سفر کر رہے تھے ہمارے پاس کھانے کا زیادہ راہ بہت تھوڑا تھا احرام کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں سفر کر رہے تھے اور ہمارے پاس کھانے کے لیے زیادہ راہ بہت تھوڑا یعنی کھانا ختم ہو گیا اور یہ جو آج ابتدائی آیت میں کہہ رہے ہیں نا کہ ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے شکار سے جو تمہارے ہاتھوں تمہارے نیزوں کی زد میں آئے گا ایسا ہی ہوا صحابی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کھانے کا سامان بالکل تھوڑا تھا اور حال یہ تھا کہ ہم جہاں پڑاؤ کرتے تھے ہمارے خیموں میں یہ شکار کے جانور اور پرندے امٹ امٹ کے آتے تھے اللہ اکبر اللہ کیسے آزماتا ہے بالکل ویسے جیسے کرکٹ میچ میں آزان سے آزماتا ہے باہر کیف جس کو جو چیز پیاری ہو جس کو جس چیز کی حاجت ہو وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ بھوکے تھے کھانا کوئی نہیں تھا لیکن شکار نیزوں کی زد میں آتا تھا اب کہتے ہیں کہ ایک واقعہ اپنا بیان لیکن ان میں سے کسی کے ہاتھ نہیں اٹھتے تھے نا کیونکہ اللہ نے حرام کہہ دیا ہوا تھا بھوکے بھی تھے خالی پیٹ بھی تھے آگے سامان بھی کوئی نہیں تھا لیکن بس ابھی شکار حرام ہے تو بس نہیں کرنا واقعہ بتاتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم سارے ساتھی اپنے خیمے میں بیٹھے ہوئے تھے اور
ہمیں سب احرام کی حالت میں تھے، صرف ہمارا ایک ساتھی احرام میں نہیں تھا، یعنی وہ ویسے ہی مسافر تھا نا، ساتھ جا رہا تھا، صرف ایک ساتھی احرام کی حالت میں نہیں تھا. کہتے ہیں شدید بھوک کی حالت میں تھے کہ ایک دم خیمے کے بالکل ہی پاس، یعنی خیمے کے دروازے کے پاس ایک نیل گائے آ کے کھڑی ہو گئی. واہ، زبردست گوشت ہوتا ہے نیل گائے کا. ایک نیل گائے آ کے کھڑی ہو گئی. کہتے ہیں کہ ہم سب احرام والے اس کو دیکھ رہے تھے، ہم میں سے کوئی اس کے شکار کے لیے نہیں اٹھا. لیکن اطاعتوں کے درجے دیکھیے. آج حرام چیز پر نا ہیلے بہانے کر کے، ادھر سے حرام ادھر سے کہیں نہ کہیں لکونے بہانے کر کے کر لیا جاتا ہے. آپ دیکھیں، کہتے ہیں کہ ہم سارے اس کو دیکھ رہے تھے، لیکن وہ جو احرام میں نہیں تھا اس کی اس طرف پشت تھی اور وہ نیل گائے کو نہیں دیکھ رہا تھا. ہم میں سے کسی نے اس کو اشارہ کر کے یا زبان سے اس شکار کی نشاندہی بھی نہیں کی. اس کے قریب بھی نہ جاؤ نا، حرام کے مومن قریب بھی نہیں جاتا. کہیں میری انگلی کا اشارہ، میری زبان کا یہ لفظ کہ جا یار تو پکڑ لے نیل گائے، نہیں. وَلَا تَعَابَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، میں نے تعاون بھی نہیں کرنا گناہ کے کام میں. جو چیز میرے لیے حرام ہے اس کے تعاون بھی نہیں کرنا میں نے. اجتناب کا ایسے تو نہیں نا رضی اللہ عنہم و رضوان بن گئے تھے. کہتے ہیں اس کی پوچھتی وہ نیل گائے نہیں دیکھ رہا تھا، ہم میں سے کسی نے اس کو نشاندہی نہیں کی، کوئی بولا نہیں، کسی نے اشارہ نہیں کیا، یہاں تک کہ اللہ کی مرضی سے اس نے خود وہ نیل گائے دیکھی. وہ اٹھا اور اپنی سواری پر اس کے شکار کے ارادے سے چڑھا. کہتے ہیں کہ جب وہ شکار کے ارادے سے اس نیل گائے پر چڑھا، اس کا کوڑا نیچے گر گیا. کوڑا کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک خاص قسم کا نا، وہ ایک رسی سی ہوتی ہے جس کو وہ پھینک کے، آپ نے اگر وہ دیکھا ہوگا تو وہ لیسو ایک چیز ہوتی ہے، لیسو ایک خاص قسم کی چیز ہوتی ہے، اس کے آگے پھندا ہوتا ہے، پیچھے رسی ہوتی ہے، اور وہ شکاری یوں کر کے نا اپنے گھوڑے پر ہوتے ہیں اور وہ یوں کر کے پھینکتے ہیں تو وہ شکار کے گلے میں پھنس جاتے ہیں، اس کو تنگ کرتے ہیں اور پھر وہ قابو میں آ جاتا ہے شکار. وہ جو وائلڈ ہنٹ ہے نا، اس میں لیسو کا طریقہ، افریقہ کے ڈیزرٹس میں یہ بہت زیادہ طریقہ رائج ہے. تو بہرحال ان کا جو کوڑا تھا نا وہ نیچے گر گیا. اور کہتے ہیں کہ اس نے ہم میں سے ایک ایک کو کہا کہ مجھے میرا کوڑا پکڑا دو. مطلب اس کو اس کا کوڑا پکڑانا تھا، ہم میں سے کوئی اس کا کوڑا پکڑانے کے لیے بھی نہیں اٹھا. سبحان اللہ. خلا تعاونوا علی الاثم والعدوان کا تصور سمجھا دیا ہمیں. جو حرام ہے نا اس میں معاونت بھی نہیں کرو گے، جو ظلم اور زیادتی اور گناہ کا کام ہے نا اس میں سپورٹ بھی نہیں کرنا، ہیلپ بھی نہیں کرنا، اس کی اتنی مدد بھی نہیں کرنی، نہ آنکھوں سے، نہ زبان سے، نہ ہاتھ سے، نہ قدموں کی جنبش. جو متشابہات سے بچ گیا اس نے اپنا دین بچا لیا. کہتے ہیں ہم میں سے ایک ایک کو مخاطب کر کے اس نے کہا کہ بھئی میرا کوڑا تو پکڑا دو، یعنی میں آل دی وے سواری سے اتروں. اب ظاہر وہ سواری سے اتریں گے، اتنی حرکت ہوگی، اور کیا پتا اس نے سواری نے وہاں اس نیل گائے نے کھڑے بھی رہنا ہے. اب بھوک پیٹ میں ستا رہی ہو تو دل کرتا ہے جلدی جلدی پکڑے، اب یہ جا رہے ہیں. نہیں، ہم میں سے کوئی نہیں اٹھا اس کا کوڑا تک پکڑانے کے لیے. وہ خود اپنی سواری سے اترا، اس نے اپنا کوڑا پکڑا اور پھر اس نے جا کے شکار کیا. شکار کو ذبح کیا، پکایا گیا، اس نے بھی کھایا، ہم نے بھی کھایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھایا. کیوں؟ کیونکہ اب اس نے اپنے ارادے کے لیے کیا تھا، اس نے ان کے لیے نہیں کیا تھا. تو لہٰذا انہوں نے بھی کھایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھایا. کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے نمک لگا کے ذخیرہ کر کے اپنے باقی کے سفر کے لیے بچا بھی لیا. ایسے قرآن کی آیت آتی تھی تو ایسے نا بس پھر وہی پوری کی پوری اطاعت. اللہ یہ واقعات سنتے ہیں اور تیرے احکامات سنتے ہیں، اللہ ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرما، اللہ ایسے اس کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں بھی ان احکامات کو سن کر راضی برضا ہونے والا بنا دے، اور اللہ پھر تو ہم سے راضی بھی ہو جا. اللہ نے مکان محترم کعبہ کو لوگوں کے لیے اجتماعی زندگی کے قیام کا ذریعہ بنایا، اور ماہ حرام اور قربانی کے جانور اور قلادوں کو بھی اس کام میں معاون بنایا، تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ آسمان اور زمین سب کے حالات سے باخبر ہے اور اسے ہر چیز کا علم ہے. خبردار ہو جاؤ، اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے اور اس کے ساتھ بہت درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا بھی ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین.
رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تو صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری، آگے تمہارے کھلے اور چھپے سب حالات کا جاننے والا اللہ ہے۔ قرآن سن کر خاموشی سے اپنے کانوں میں وہ لوپس لگا کے میوزک سنو گے تو اس کو پتا ہے، کتابوں کے اوپر رکھ کے ناول پڑھو گے تو اس کو پتا ہے، پوشیدہ چھپ کر نمازوں کی چھٹی کرو گے تو وہ سب حقیقتیں جانتا ہے، چھپ چھپا کے کوئی میسج بھیجو گے تو اس کو سب پتا ہے۔ تو لہٰذا اللہ نے فرمایا، اللہ تمہارے کھلے چھپے سب حالات کا جاننے والا ہے، اے پیغمبر ان سے کہہ دو پاک اور ناپاک بہرحال یکساں نہیں ہے، خواہ ناپاک کی بوتاد تمہیں کتنا ہی فریفتہ کرنے والی ہو۔ بس اے لوگو، جو عقل رکھتے ہو اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہو، امید ہے کہ تمہیں فلاح ہو جائے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ فلاح کے نسخے سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ شرح صدر سے ان کو مان کر ان کو اپنانے والا خوش نصیب بنا دے، اور اللہ ایسا خوش نصیب بنا دے کہ ہمیں دنیا اور آخرت میں ان کی فلاح میسر آ جائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انك انت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔